आज हमारे साथ पावर 99 के स्टूडियोज में मौजूद हैं डॉक्टर हसन अब्बास साहब. हम डॉक्टर हसन अब्बास को वेलकम करते हैं. डॉक्टर हसन अब्बास का तारुफ थोड़ा सा कर रहा हूँ सामीन. डॉक्टर साहब ने पीएचडी की हुई है हाइड्रोलॉजी एंड वाटर रिसोर्सेज में मिशिगन स्टेट यूनिवर्सिटी अमेरिका से, और साथ ही साथ मास्टर्स किया हुआ है हाइड्रोलॉजी एंड ग्राउंड वाटर मैनेजमेंट में यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी सिडनी ऑस्ट्रेलिया से. और उससे पहले इन्होंने ग्रेजुएट किया था सिविल इंजीनियरिंग में नस्ट यूनिवर्सिटी पाकिस्तान से. वाटर सेक्टर में डॉक्टर अब्बास ने बहुत सालों से ये काम कर रहे हैं, तकरीबन 7 ममालिक में जो कि अक्रॉस 3 कॉन्टिनेंट्स में ये ममालिक हैं जहाँ पे डॉक्टर साहब ने वाटर सेक्टर में काम किया है. 20 साल से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है इनका वाटर मैनेजमेंट के इश्यूज पे काम करने का, जिसमें कि पानी की किल्लत, वाटर स्कैसिटी, वाटर अबंडेंस, ट्रांसबाउंड्री कॉन्फ्लिक्ट, क्लाइमेट चेंज और इन्वायरमेंट जैसे इश्यूज शामिल हैं. आज हमारी खुशकिस्मती है पावर 99 की के डॉक्टर हसन अब्बास हमारे साथ मौजूद हैं, और ये जो सब्जेक्ट है वाटर मैनेजमेंट का और क्लाइमेट चेंज और इन्वायरमेंट का, पावर 99 के दिल के बहुत करीब है. ये हमने इस पर काफ़ी प्रोग्राम्स भी किए हैं, और जब हमें पता चला कि आप इस्लामाबाद में मौजूद हैं तो बहुत हमें खुशी हुई कि हम एक एक्सपर्ट से, हम तो जाहिर है जर्नलिस्ट हैं, हम अपने रिसर्च करके जो भी हमने क्लाइमेट चेंज, एनवायरनमेंट, वाटर स्कैसिटी, वाटर इश्यूज के हवाले से बात की, लेकिन आपसे जो कुछ हम जानेंगे वो एक बिल्कुल एक इंतहाई एक्सपर्ट व्यू और इंफॉर्मेशन और नॉलेज होगी. तो वेलकम डॉक्टर हसन अब्बास साहब. थोड़ा सा आप अपने बारे में बताइए कि आजकल आप जो हैं आप क्या कर रहे हैं, और अगर मुझसे कुछ मिस हो गया हो आपके तारुफ में तो वो भी आप हमारे सामने के साथ शेयर कीजिए. करंटली जी मैं स्वीडिश इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में सिविल इंजीनियरिंग के डिपार्टमेंट को हेड कर रहा हूँ, और उसके साथ साथ जो वाटर के ऊपर मेरी रिसर्च है वो भी कंटिन्यूड है. मैं जो मेरा इस वक्त फोकस ऑफ रिसर्च है पाकिस्तान में वो दो चीज़ों के ऊपर है, एक वाटर इकोनॉमी के ऊपर है और दूसरा जो है वो वाटर एफिशिएंसी के ऊपर है. वाटर इकोनॉमी और वाटर एफिशिएंसी ये दो ऐसी चीज़ें हैं कि जब आप इन दो चीज़ों को आपस में मर्ज करते हैं तो आप मिरेकल्स कर सकते हैं. हमारे सामने मिसाल है दुनिया में जो वाटर मैनेजमेंट में मुल्क अच्छे हैं उनकी, और हमने हर चीज़ नई इन्वेंट नहीं करनी है, हमने नई इजादात हर जगह पे नहीं करनी, जहाँ ज़रूरत है हम कर सकते हैं, कोई हमें रोकता नहीं है, लेकिन बहुत सी चीज़ें ईजाद हो चुकी हैं, हम उनका फ़ायदा उठाएं और देखें कि कौन सी ईजादात हमारे काम आती हैं. वाटर एफिशिएंसी से रिलेटेड वाटर डेवलपमेंट के लिए जो मैकेनिज़म्स बने हुए हैं, फाइनेंशियल मैकेनिज़म्स हैं, उनके मॉडल्स हमें मिल जाते हैं. फिर हमें वाटर इकॉनमी में जो आप इकोनॉमिक इंजन्स क्रिएट करते हैं वो हमें मिल जाते हैं बाहर से बने बनाए, और हम उनको अपने हालात के हिसाब से मॉडिफाई करके तो अपनी वाटर इकॉनमी को बहुत बेहतर कर सकते हैं. ये जो वाटर इकॉनमी है ना, ये एक बड़ा दिलचस्प सा कॉन्सेप्ट है कि अगर आपके मुल्क में कुदरत हर साल कुछ पानी देती है बारिश के ज़रिए, दरियाओं के ज़रिए, ग्लेशियर पिघल के, अंदाज़े के मुताबिक हमारे तकरीबन औसतन 180 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी हर साल पाकिस्तान में कुदरत लेके आती है. अब हम उस 180 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी को इस्तेमाल करते हैं, और उस पानी के इस्तेमाल से हम अपनी जो नेशनल इकोनॉमी है उसमें कितना पैसा पंप करते हैं, ये एक मोटी मोटी डेफिनेशन है वाटर इकोनॉमी की. अब आप देखें, अगर एक मुल्क है उसने अपने पानी को एग्रीकल्चर में इस्तेमाल किया है, वाटर कॉमर्स में इस्तेमाल किया है, टूरिज्म के लिए इस्तेमाल किया है, रियल इस्टेट डेवलपमेंट के लिए इस्तेमाल किया है, और उसकी वजह से कितना पैसा जो है वो मुल्क की इकॉनमी में आया है. पानी एक बहुत दिलचस्प सोर्स है पैसा बनाने का.
یعنی آپ دیکھیں کہ ایک لیک ہے, آپ نے ایک آرٹیفیشل لیک کریٹ کیا, یا آپ ایک ایگزسٹنگ لیک کو لے لیں اور آپ نے اس لیک کے, آپ نے اس لیک کو کچھ بھی نہیں کیا, آپ نے نہ اس میں سے پانی نکالا ہے نہ آپ نے اس کے پانی کو ٹچ کیا ہے, آپ نے سمپلی اس لیک کے ارد گرد کوئی اس طرح کی ایکٹیویٹی کریٹ کی ہے جس سے اکانومی جنریٹ ہوتی ہے. مثلاً ہماری اپر کچورا لیک کی مثال ہے سکردو میں, لوور کچورا اور اپر کچورا دو لیکس ہیں, شنگریلا کے نام سے بھی لوگ ان کو جانتے ہیں. ادھر کیا ہے, وہ ایک لیک ہے, اس میں پانی ہے, آپ نے سمپلی وہاں پہ ایک چھوٹا سا ریزورٹ بنا دیا. اس ریزورٹ کی وجہ سے وہاں پہ امپلائمنٹ لوکلز کی کریٹ ہوئی, اس ریزورٹ کی وجہ سے وہاں پہ بزنس کریٹ ہوا, لوگوں نے آنا جانا شروع کیا اور ایک پورا اکنامک انجن ڈیولپ ہو گیا. اب بیسیکلی آپ نے اس لیک کے پانی کو نہیں چھیڑا, پانی اپنی جگہ پہ ہے, لیکن اگر وہ لیک نہ ہوتی تو کیا آپ اس طرح کا ریزورٹ ایک میدان میں بنا دیں جا کے وہاں پہ کوئی آئے گا؟ نہیں آئے گا. پانی بہت دلچسپ ہے, وہ اپنے پاس لوگوں کو کھینچتا ہے. ہیومن بینگز کی شروع سے آپ دیکھیں سیولائزیشن میں پانی نے ہمیشہ لوگوں کو اٹریکٹ کیا ہے. واٹر فرنٹ, اگر آپ ریئل اسٹیٹ پہ آ جائیں تو ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ میں جو پراپرٹیز واٹر فرنٹ کے اوپر ہوتی ہیں, پاکستان میں تو اتنا رواج نہیں ہے اس چیز کا, لیکن باقی جو دنیا کے ممالک ہیں, تھوڑے ترقی یافتہ ممالک ہیں, ان میں واٹر فرنٹ پراپرٹیز کی ویلیو جو واٹر فرنٹ پہ نہیں ہوتی ان کے مقابلے میں اسی سبب میں آلموسٹ ڈبل ہو جاتی ہیں. ہم نے تھوڑا سا ان چیزوں کو, بجائے کہ ہم اس پوٹینشیل کو ہم استعمال کریں نا, ہم نے تھوڑا سا کیا کیا کہ ہم نے اس کو ایکچولی پوٹینشیل کو ضائع کیا ہے, اور ضائع اس حد تک کیا کہ وہ بجائے کہ فائدہ بنے وہ نقصان بن رہا ہے. اب مثلا یہ راولپنڈی اسلام آباد کی مثال ہے, ہم سب نے یہ جگہ دیکھی ہوئی ہے, وی آر فیملیئر ود اٹ. ایک اسٹریم ہے یہاں پہ, قدرت کی بنائی ہوئی اسٹریم ہے, کافی بڑی اسٹریم ہے, جس کو نالہ لئی کہتے ہیں. اگر کوئی شخص کہے کہ میں نالہ لئی کے کنارے رہتا ہوں تو آپ کہیں گے یار میں تیرے گھر نہیں آؤں گا, کسی اور جگہ ملتے ہیں. لیکن آپ یقین کریں کہ نالہ لئی کا پوٹینشیل وہ ہے کہ جتنی اچھی ریئل اسٹیٹ نالہ لئی کے ارد گرد ڈیولپ ہو سکتی ہے اتنی پورے پاکستان میں کہیں نہیں ہو سکتی. اگر یہی دریا صاف ہو, اس کے ارد گرد سبزہ لگا ہو, اس کا جو سلوپس ہیں جو بنتی ہیں نیچرل سلوپس ہیں ان کے اوپر گرینری ہو, اس کے بیچ میں بائسیکل کے چلنے کا ٹریک ہو, اس کے بیچ میں پیدل چلنے کا ٹریک ہو, تھوڑے تھوڑے فاصلے کے اوپر کیوسک بنے ہوں, کہیں پہ آپ کو چائے مل رہی ہو, کہیں پہ کافی مل رہی ہو, کہیں پہ بچوں کے لیے آئس کریم ہو, اور کیونکہ پانی ہے آپ ادھر گرینری پروڈیوس کر سکتے ہیں, سایہ دار درخت لگا سکتے ہیں. پھر جب اس سے اوپر آپ سلوپ سے باہر نکلتے ہیں تو تھوڑا تھوڑا میدان ہے, لیول ایریا ہے, اس لیول ایریا میں آپ اسپورٹس گراؤنڈس بنائیں, گراسی پلاٹس بنائیں, اس کے ساتھ واکنگ ٹریکس بنائیں, تھوڑے سے فاصلے کے اوپر آپ فٹ پاتھس بنائیں, ان فٹ پاتھس کے علاوہ روڈ بنائیں, اور اس روڈ کے آگے آپ ریئل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ کریں. لیکن انفارچونیٹلی ہم نے اس کے ساتھ کیا کیا, پورے اسلام آباد کا سیور اور سالڈ ویسٹ نالہ لئی کی ٹریبیوٹریز میں ڈمپ ہوتا ہے, ادھر سے پنڈی کا سارے اس کے بیچ میں ڈمپ ہوتا ہے. بارش ہوتی ہے تو ہمارے لیے مصیبت بنتا ہے, بارش نہیں ہوتی تو اس میں سے بدبو آتی ہے. اس کی مثال میں آپ کو اس طرح دوں گا, کوریا میں آپ جائیں نا, سول میں, وہاں پہ ایک اسٹریم ہے, وہ آج سے تقریباً 50-60 سال پہلے اس کی حالت بھی بالکل نالہ لئی کی طرح تھی. اس کا مشکل سے نام ہے چینگی ہانگ یونگ کر کے اس کا نام ہے کوئی اس اسٹریم کا. اس کے اوپر انہوں نے بڑے جتن کیے, ایک ٹائم پہ انہوں نے اس کو پورا بند کر دیا, اوپر جو ہے نا کنکریٹ کے سلیب ڈال دیے کہ پانی نیچے سے گزرتا رہے. لیکن جب آپ نیچر سے دور کرتے ہیں نا, کیونکہ پانی بیسیکلی ایک نیچرل فینومینا ہے, آپ نیچر سے جب دور جاتے ہیں نا تو آپ کے لیے پرابلمس شاید تھوڑی دیر کے لیے سالو ہو جاتی ہے, لیکن بعد میں وہ پرابلم زیادہ بڑی ہو کے اور ایک نئے انداز میں سامنے آتی ہے. انہوں نے اس کے ساتھ بہت کچھ کیا, کبھی اس کے اوپر انہوں نے سلیب ڈال کے بند کیا, کبھی کچھ کیا, کبھی کچھ کیا. فائنلی وہاں پہ کسی نے ان کو کہا کہ یار اس کو ریسٹور کرو. ریسٹور کا مطلب ہے کہ اس کو اسی حالت میں واپس لے کے آؤ جس حالت میں اس کو قدرت چلاتی ہوتی تھی. انہوں نے کہا یار اس کے تو کسائیوں کی دکانیں ہیں, وہ سارا مطلب ہے کہ جانور ذبح کر کے سارا مال اس کے بیچ میں پھینکتے ہیں جو فالتو ہوتا ہے, ہم اس کو کیسے صاف کریں؟ انہوں نے کہا آپ کسائیوں کو ادھر سے ریموو کرو, ان کو آلٹرنیٹ جگہ دو اور اس جگہ کو صاف کرو. انہوں نے اس کو صاف کیا, صاف کرنے کے بعد انہوں نے اس کا جو نیچرل پانی کا سسٹم تھا اس کو ریسٹور کیا, اور آج وہ جو اسٹریم ہے اس کے ارد گرد یہ جو میں آپ کو نالہ لئی کا جس طرح کا ماڈل پروپوز کر رہا تھا اس طرح کا ماڈل وہاں پہ بنا ہوا ہے. اس کے دونوں طرف روڈ ہے, اس کے
जो बेड है उसके बीच में, क्योंकि हर वक्त पानी फुल नहीं होता, जब कम पानी होता है तो लोग जूते उतार के उसके बीच में वॉक कर रहे होते हैं, उसके ऊपर जो ब्रिज बने हुए हैं उनके नीचे जो है लोग बैठ के तो अपने दोपहर गुजारते हैं, बच्चे वहाँ पे खेल रहे होते हैं, वाटर स्पोर्ट्स छोटी छोटी वहाँ पे चल रही होती हैं, बीच में उन्होंने फुहारे लगाए हुए हैं। और कोई टूरिस्ट ऐसा नहीं है जो सोल साउथ कोरिया का विजिट करे और वो उस जगह को मिस करे। इकॉनमी जनरेट हुई हुई है उसके साथ, फिर उन्होंने हाई राइज बिल्डिंग्स बनाई हुई हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि आपने पानी से जो इकॉनमी जनरेट करनी है उसमें आपने सारा पानी पी जाना तो इकॉनमी जनरेट होगी, या आपने सारा पानी डैम लगा के कैनाल बना के दरिया से निकालेंगे तो इकॉनमी जनरेट होगी। दिस इज जस्ट वन वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत ही एक पावरफुल आस्पेक्ट है वाटर इकॉनमी का। और फिर ये वैल्यू तो आपको नज़र आती है, जो कुदरत की बनाई हुई वैल्यू है ना, जिसमें वो पानी जो है वो किस तरह से हैवान को, नबातात को और माहौल को एक सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, किस तरह से उस स्ट्रीम की वजह से बेहतर ऑक्सीजन प्लांट्स जो हैं उसके गिर्द लगे हुए वो प्रोवाइड कर रहे हैं, आपकी हवा को साफ कर रहे हैं, आपकी कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर रहे हैं, आपकी बायोडाइवर्सिटी को सर्व कर रहे हैं। तो जो मॉडर्न वाटर मैनेजमेंट है, जो इस वक्त अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में अभी उसका कॉन्सेप्ट अगर बात करें तो कुछ लोगों को इवन गुस्सा आ जाता है कि यार ये आप क्या बात कर रहे हैं। वो ये है कि ये तुम्हारे ना, हम बात करते हैं कि यार माहौल साफ होना चाहिए, वो कहते हैं कि यार पीने के लिए पानी नहीं मिल रहा तो मैं माहौल की फिक्र पड़ी हुई है। तो ये जो एक है ना आर्ग्यूमेंट, ये मेरे ख्याल में कहना तो नहीं चाहिए लेकिन मेरे पास और कोई वर्ड नहीं है इसके लिए, ये बड़े जाहिलाना सा आर्ग्यूमेंट है कि यार माहौल को छोड़ो, पहले अपनी तो फिक्र करो। बात यह है कि हम और माहौल हम इकट्ठे हैं, माहौल ठीक होगा तो हम खुद ब खुद ठीक हो जाएंगे। और अगर हम किसी भी इस तरह के उस पर चलेंगे तो वो ठीक हो जाएगा। अब एक और बहुत इम्पॉर्टेंट जो हमारे इधर मिसकंसेप्शन है वो ये है कि जब तक आप पानी को उसकी जो एक कुदरत उसकी जगह बनाई है जिसको हम नेचुरल रिपोजिटरी कहते हैं, जब तक हम उस पानी को उधर से निकाल के कहीं और ना ले जाएं, हम कहते हैं ये पानी तो ज़ाया हो गया। हम कहते हैं कि जी वो दरिया में से जितना पानी आपने नहरों में निकाल लिया वो पानी इस्तेमाल हो गया, बाकी पानी समुंदर में गिर के ज़ाया हो गया। ये एक बहुत बड़ा आर्ग्यूमेंट है जो कि चल रहा है और अनफॉर्चुनेटली बड़े बड़े एक्सपर्ट अपनी बात शुरू ही इस तरह से करते हैं कि जी हमारा इतने 20 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी जो है वो हर साल समुंदर में बह जाता है, इसका कुछ करें। अब इस पे जो है ना मैं थोड़े से आपको नंबर्स बताता हूँ जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि वो जो 20 बिलियन या 30 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी जो समुंदर में जाता है वो नंबर्स में कहाँ पे स्टैंड करता है। कुदरत आपको 180 बिलियन क्यूबिक मीटर पानी देती है एक साल का, जो आपके ग्लेशियर्स में से और रेनफॉल में से आता है। उसमें से आप 130 बिलियन क्यूबिक मीटर नैरो में डाइवर्ट कर देते हैं हर साल, यानी 180 में से आपने 130 तो इधर निकाल दिया, बाकी तकरीबन 50 बचा। इसमें जो आपके टोटल डैम्स बने हुए हैं ना सारे मिला जुला के, वो तकरीबन 25 के करीब पानी को स्टोर कर लेते हैं, बाकी बचा 25। इस 25 में से कुछ दरियाओं में जज़ब हो जाता है, कुछ एवेपोरेट हो जाता है, और अगर इसके बाद में भी कुछ बच जाए तो वो समुंदर में चला जाता है। अब आप देखें 180 में से बमुश्किल 25 एवरेज बाहर निकलता है, और उसके लिए हम कहते हैं कि यार मर गए, ये क्यों चला गया। और वो जो 130 हम निकालते हैं ना, जो सबसे बड़ा पोर्शन 130 है ना जो हम नहरों में भेज रहे हैं, उससे हम क्या करते हैं, वो हमारी एग्रीकल्चर इकोनॉमी को सस्टेन करता है पानी, उससे हम अनाज उगाते हैं, फूड प्रोड्यूस करते हैं, और शायद वो फूड प्रोड्यूस करने के लिए और फूड सिक्योरिटी के लिए बहुत ज़रूरी भी है। लेकिन हमने कभी ये सोचा है कि जो हम पानी नहर में निकाल के फूड प्रोड्यूस करने के लिए लेके जाते हैं उसमें कितना ज़ाया होता है? क्या हमारा सिस्टम जो फूड प्रोड्यूस करने का है वो उस पानी को एफिशिएंटली इस्तेमाल कर रहा है या नहीं? क्या रिक्वायरमेंट 130 की है या 130 से ज़्यादा है या 130 से कम है? अभी अगर आप बहुत से टॉक शोज सुने और सो कॉल्ड एक्सपर्ट्स को सुने, वो कहेंगे कि जी अभी तो हमारा ये जो 25 निकल रहा है ना, इसको भी किसी तरह से रोको और रोकने के बाद किसी नहर में डालो ताकि इतना और एरिया जो है वो अंडर कल्टीवेशन आ जाए या इतनी मजीद अराजी जो है वो
اس کے زیر آپاشی آ جائے. لیکن جو اراضی آپ کی آلریڈی زیر آپاشی ہے اس میں اگر آپ فارمر کو جا کے پوچھو کہ بھائی تمہارا پانی پورا ہوتا ہے, وہ کہتے جی کبھی بھی پورا نہیں ہوتا. بڑے سے بڑا فارمر اور چھوٹے سے چھوٹا فارمر یہی رونا رو رہا ہے کہ جی ہمارا پانی پورا نہیں ہوتا. بھائی تمہارا پانی کیوں نہیں پورا ہوتا, 130 تو تمہیں دے دیا ابھی بھی پورا نہیں ہوتا. وہ کہتے جی کدھر, ہمیں تو ٹیوب ویل بھی چلانا پڑتا ہے, بارش ہو جائے تو فائدہ ہو جاتا ہے. لیکن مزے کی آپ کو بات بتاؤں کہ جو جتنا آپ اناج پروڈیوس کرتے ہیں نا 130 بلین کیوبک میٹر سے, اس سے زیادہ اناج باقی ملکوں میں 20 ملین کیوبک میٹر سے پیدا ہو رہا ہے. کیونکہ ہم نے جو اپنے فارمر کو سسٹم دیا نا پانی استعمال کرنے کا, وہ سسٹم بہت ہی فرسودہ اور بہت ہی پرانا ہے. آج سے تقریباً 8 سے 10 ہزار سال پہلے میسوپوٹیمیا میں یہ کینال اریگیشن سسٹم بنا تھا, جس میں وہ دریا سے کینال بنا کے پانی نکالتے تھے اور اس کے بعد میں کھیتوں میں اسپریڈ کر دیتے تھے. یہ سسٹم فرعون نے اڈاپٹ کیا 6 ہزار سال پہلے اور ہم آج بھی وہ استعمال کر رہے ہیں. آپ دیکھیں, میں آج وہ بچوں کو پڑھا رہا تھا ایک کلاس میں نا, تو میں نے ان سے پوچھا کہ وہ بھی کوئی نہر کی بات کر رہے تھے واٹر مینجمنٹ سے ریلیٹڈ. ان کہا کہ جی وہ نہر سے ہم پانی بنا لا کے تو ادھر لے جائیں گے, وہ اپنا پروجیکٹ پروپوز کر رہے تھے. میں نے ان کو کہا اچھا یہ تم نے اتنا پانی اسٹور کر لیا, اب اس کو لے گئے, یہ جب آگے کسان کے پاس جائے گا تو یہ کس طرح سے جائے گا؟ انہوں نے کہا سر وہ ڈچ بنائیں گے, چینل بنائیں گے, اس میں چلا جائے گا. میں نے کہا یہ چینل سب سے پہلے کب بنا تھا اور کب کی یاد ہے اور یہ کتنی پرانی ٹیکنالوجی ہے؟ انہوں نے کہا جی یہ تو 7-8 ہزار سال پرانی ٹیکنالوجی ہے. میں نے کہا تم 21ویں صدی میں بیٹھے ہوئے ہو اور انجینئر بن رہے ہو, تو تم یہ چینل بنا کے کیوں پانی لے کے جا رہے ہو؟ تمہارے پاس کوئی ماڈرن طریقہ نہیں ہے, یہ تو بہت پرانی ٹیکنالوجی ہے. پھر میں نے اسے ایک دلچسپ سوال کیا, میں نے کہا تم میں سے 6 سال پہلے کون کون موبائل فون استعمال کر رہا تھا؟ سب نے ہاتھ کھڑا کیا. میں نے کہا کوئی جو نہیں کر رہا تھا. میں نے کہا کس کس کے پاس موبائل فون 6 سال پرانا ہے؟ سب نے ایک دوسرے کی شکلیں دیکھی. میں نے کہا یار تم لوگ 6 سال پرانا موبائل فون استعمال نہیں کرتے, لیکن کسان کو تم نے 6 ہزار سال پرانا سسٹم دیا ہوا ہے فرعون والا, اور تم اب بھی کہتے ہو کہ یہی استعمال کرنا ہے, تم اس کو کوئی نیا سسٹم نہیں دیتے. دیکھیں کسان کو آپ جو سسٹم دیں گے نا, کسان وہ سسٹم اڈاپٹ کر لے گا. اگر آپ ہسٹری دیکھیں نا کہ کس طرح سے یہ اریگیشن سسٹم ڈیولپ ہوا ہندوستان پاکستان میں, اور اس کے بعد میں دونوں ملک سیپریٹ ہو گئے اور مزید ڈیولپ ہوتا رہا, تو بڑی دلچسپ ہے اس کی یہ ہسٹری. اس میں یہ لوگ کیا کرتے تھے کہ وہ انگریز جو ہے وہ ایک بیراج بناتا تھا, بیراج بنا کے اس میں سے کینالز نکالتا تھا, کینالز کیا وہ کینال کمانڈ بناتا تھا, چک بندیاں کرتا تھا, اور چک بندیاں کرنے کے بعد جتنے ادھر کے لوکلز ہوتے تھے نا, جن کو وہ اپنی زبان میں ویگا بانڈز کہتا تھا, وہ ان ویگا بانڈز کو ڈنڈے لے کے ادھر سے نکال دیتا تھا, اور پھر جو اس کے منظور نظر لوگ ہوتے تھے ان کو وہ اراضیاں الاٹ کرتا تھا, اور پھر جو شہروں کے بیچ میں لوگ ہوتے تھے ان کو وہ سوٹی سے ہانکتا تھا, کہتا تھا کہ ادھر جا کے کھیتی باڑی کرو. یہ وہ کیوں کرتا تھا؟ کیونکہ انگریز اس خطے سے اناج کا سرپلس پیدا کرتا تھا, اس کی سلطنت تو پوری دنیا پہ پھیلی ہوئی تھی. جہاں پہ اناج پیدا ہو سکتا تھا تو ہندوستان پاکستان کے ایریا میں وہ اناج پیدا کرتا تھا, گرین سرپلس سے برٹش کراؤن کو بھی ریوینیو جاتا تھا اور فوڈ شارٹیجز کی بھی کمی پوری ہوتی تھی, اور اس میں وہ 2-3 کام کرتا تھا. ایک تو اس نے گرین شارٹیجز کی کمی پوری کر دی, دوسرا اس نے اپنے منظور نظر لوگوں کو جو ہے وہ زمینیں الاٹ کر دیں, ان کی وفاداریاں خرید لیں, تیسرا بہت سے لوگ جو بے روزگار بیٹھے ہوئے تھے شہروں میں ان کو اس نے روزگار پرووائڈ کر دیا, اور سب سے مزیدار کام اس نے کیا کیا کہ اگر یہ لوگ جو سے کہ 100 چک ہیں ایک کینال کے اوپر, اور ان چکوں کے بیچ میں کوئی بندہ آزادی کی بات کرتا ہے, کوئی برٹش کے خلاف بات کرتا ہے, آپ اس کا سمپل گیٹ بند کر دو کینال کا, تو وہ لوگوں کو بھی کنٹرول کرتا تھا. اس کو تو یہ سسٹم سوٹ کرتا تھا, وہ تو باہر سے آیا ہوا ماسٹر تھا, اس کا گھر کہیں اور تھا, یہ تو اس کی کالونی تھی. ہم نے کیا کیا, ہم نے اس کو قرآن حدیث سمجھ لیا اس سسٹم کو, اور آزادی کے بعد بھی ہم نے اس سسٹم کو اسی طرح ڈیولپ کیا جس طرح برٹش کرتا تھا, جبکہ ٹیکنالوجی بہت چینج ہوگی. اسرائیل ہمارے ساتھ آزاد ہوا تھا, ہم 47 میں آزاد ہوئے تھے, وہ 48 میں آزاد ہوا تھا. جس طرح سے ہندوستان پاکستان کے سیپریٹ ہونے کے بعد نا, برٹش تو چلے گئے تو مین امریکنز آ گئے یہاں پہ, وہ اس بہانے سے آئے, انہوں نے کہا کہ جی ہم
واٹر سیکٹر ڈیولپ کریں گے آپ کا, اور یہ جو آپ کا دریاؤں کا سسٹم ہے ہم اس کو ٹینیسی ویلی اتھارٹی کے ماڈل کے اوپر ڈیولپ کریں گے. ٹینیسی ویلی اتھارٹی کا جو ماڈل ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ وہ ایک دریا کو ڈیم بناتے ہیں, کینالز بناتے ہیں, اور یہ مور اور لیس جس طرح کا سسٹم ہو رہا ہے اسی کے اوپر وہ چلاتے ہیں. اس میں وہ بجلی بھی پیدا کرتے ہیں اور اریگیشن بھی کرتے ہیں. تو یہ سسٹم انہوں نے ٹینیسی ریور ہے, مسیسیپی ریور کی ٹریبیوٹری ہے, اسٹیٹ آف ٹینیسی جو ہے امریکہ کی موسٹلی وہ اس کا واٹر شیڈ اس کے بیچ میں ہے. تو اس میں جب انہوں نے یہ سسٹم پہلی دفعہ اس طرح کا بنایا تو وہ بڑا اچھا لگا, اور پھر یہ ان کا بیورو آف ریکلیمیشن تھا امریکہ کا, انہوں نے سسٹم وغیرہ ڈیولپ کیا, اور اس کے بعد میں انہوں نے اس سسٹم کو ایز اے مارکیٹنگ ٹول یوز کیا دوسرے ملکوں میں پروجیکٹس کرنے کے لیے. وہ بزنس جنریٹ کرتے تھے. ورلڈ وار کے بعد ورلڈ بینک جیسے انسٹیٹیوٹس بنے جو کہ امریکہ میں بیس تھے, انہوں نے کہا کہ جی ان انسٹیٹیوٹس کو بھی ہم بزنس دیں گے, اپنی انجینئرنگ فرمز کو بھی بزنس دیں گے, اور کیونکہ یہ ہمارا ایک سکسیزفل ماڈل ہے یہ ہم لوگوں کو جا کے دکھائیں گے کہ جی ہم آپ کے دریا پہ بھی یہ بنا دیتے ہیں تو آپ کو فائدہ ہو جائے گا. تو ان کی ٹیمیں جو ہے ملکوں ملکوں پھرتی رہتی تھیں. یہی وہ ٹائم تھا ورلڈ وار کے بعد کا جب ہندوستان پاکستان آزاد ہوئے اور ان کی ٹیمیں یہاں پہ بھی آ گئیں. انہوں نے کہا یار یہ تو بڑا زبردست ریور سسٹم ہے آپ کا, اس میں ہم آپ کو ادھر ڈیم بنا دیں گے, ادھر کینال بنا دیں گے, یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. لیکن اس میں پاکستان اور ہندوستان کے درمیان چپکلش تھی, تو وہ اپنا سسٹم بنانے میں تھوڑا ناکام ہو رہے تھے. تو انہوں نے دونوں کو بلایا ٹیبل کے اوپر اور انہوں نے ایک معاہدہ سائن کرا دیا کہ جی یہ معاہدہ ہے, اور اس کے بعد میں انہوں نے اپنا بزنس شروع کر لیا کہ ان کی لڑائی بند کراؤ اور اپنا بزنس شروع کرو. وہ بزنس ابھی تک چل رہا ہے. مزے کی بات آپ کو بتائیں, جس ٹائم پہ یہ لوگ پاکستان آئے, مزے کی بات اسی ٹائم پہ یہ لوگ اسرائیل بھی گئے. ادھر بھی وہ, مجھے اس بندے کا نام بھول رہا ہے, لیکن وہ امریکن پریزیڈنٹ لنڈن بی جانسن کا اسپیشل انوائے تھا جس کو انہوں نے اسرائیل بھیجا. اسرائیل بھی نیا نیا آزاد ہوا تھا, اور انہوں نے اسرائیل کو کہا کہ ہم یہ جارڈن ریور اور یہ جو ارد گرد کے ہیں نا, ان کے ساتھ مل کے تمہارے لیے ٹینیسی ویلی اتھارٹی کی لائن کے اوپر نا ایک زبردست قسم کا تمہیں سسٹم دیتے ہیں. لیکن اسرائیلی جو ہیں وہ تھوڑا ڈفرینٹ سوچتے تھے. ان کا ایک بندہ تھا, اس کا نام تھا سامچا بلاس, جس کو اسرائیل کی واٹر مینجمنٹ کا فادر کہا جاتا ہے. اس کو پتا تھا کہ یہ جو سسٹم ہے کینال اریگیشن کا اور ٹینیسی ویلی اتھارٹی کا, اس میں کیا کیا کباہتیں ہیں. ایک ہم ورڈ استعمال کرتے ہیں سسٹینیبلٹی, کہ کیا یہ سسٹم سال ہا سال اسی طرح سے چلتا رہے گا یا اپنی عمر پوری کر کے تو پھر پرابلمس کریٹ کرے گا. یہ بہت سے لوگوں نے لکھا, اس وقت ٹینیسی ویلی اتھارٹی پہ بھی لکھا گیا اور آگے بھی لکھا گیا کہ یہ سسٹم سسٹینیبل نہیں ہے, یہ آگے جا کے 30-40 سال تک تو یہ آپ کو بہت فائدہ دیں گے, اس کے بعد میں آپ کا جتنا نقصان کریں گے وہ 30-40 سال کے فائدے سے بہت زیادہ ہوگا. تو وہ اس چیز پہ کنوینس نہیں تھے. یہاں پہ جو اسرائیل کا پریزیڈنٹ تھا, میرے خیال میں بین گروئن نام تھا اس کا, جو پہلا پریزیڈنٹ تھا ان کا, بین گروئن واز اے فرینڈ آف سامچا بلاس, اور سامچا بلاس نے اسرائیل کے مارز وجود میں آنے سے پہلے ہی اس خطے میں ایک واٹر مینجمنٹ کا بڑا الیبوریٹ سسٹم سوچا ہوا تھا. بین گروئن نے سامچا بلاس کو کہا کہ تم انوائے کے ساتھ آ جاؤ اور تم اس کو بتاؤ اور اس سے سنو کہ یہ کیا کہتا ہے. وہ جو انوائے تھا اس نے کہا کہ جی ہم آپ کو ٹینیسی ویلی کا ماڈل دیں گے. اس نے کہا کہ جی آپ اپنا ٹینیسی ویلی کا ماڈل اپنے پاس رکھیں, ہمارا اپنا ماڈل ہے اور ہم نے یہ بنانا ہے. اور اس نے جو اپنا ماڈل بنایا ہوا تھا جو ٹینیسی ویلی کے ماڈل سے بالکل ڈفرینٹ تھا, اس نے کہا کہ ہم نے اس ماڈل پہ کام کرنا ہے. انہوں نے کہا نہیں نہیں لیکن وہ ٹینیسی ویلی کا ماڈل بہت اچھا ہے. انہوں نے کہا وہ پھر اچھا ماڈل آپ اپنے پاس رکھیں. انہوں نے کہا لیکن ہم آپ کی ہیلپ کرنا چاہتے ہیں, اس لیے ہم آپ اس میں آپ کو لونز بھی دیں گے, جس طرح ہمیں انہوں نے لونز دیے ورلڈ بینک وغیرہ کے. انہوں نے کہا ہم آپ کو لونز بھی دیں گے, فائنینشیل بھی دیں گے, یہ بھی کریں گے وہ بھی کریں گے. اس نے کہا نہیں, اگر تم اتنے ہمدرد ہو نا ہمارے تو پھر ٹھیک ہے, تم ہماری ہیلپ کرو اس ماڈل کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے جو ہم نے خود بنایا ہے, اور ہم لون والی ہیلپ نہیں کریں گے, جو ہیلپ کی ہے تمہاری فائنینشیل ہیلپ ہے اس کا بھی ہم نے ماڈل بنا رکھا ہے, تم اس ماڈل کے ساتھ ہماری ہیلپ کرو گے. اچھا وہ ان کا فائنینشیل ماڈل کیا تھا؟ انہوں نے کہا کہ وہ جوئش کمیونٹی جو امریکہ میں سیٹلڈ ہیں ان میں جو مخیر حضرات ہیں وہ ڈائریکٹ کیش کنٹریبیوشن کریں, اور باقی جو ٹیکنالوجیکل کنٹریبیوشن ہے وہ آپ لوگ کریں, اور باقی ادھر سے ہم اپنا پیسہ لگائیں گے اور ہم اس سسٹم کو کھڑا کریں گے, قرضہ نہیں لیں گے آپ سے. سر آج وہ سسٹم جو 1930s میں انہوں نے سوچنا شروع کیا تھا, 1947 سے لے کے 1964 تک اس کو انہوں نے ڈیولپ کیا تھا, اور 1964 میں
जो उनका मेजर उस पूरे सिस्टम का पार्ट था जिसको वो अपना नेशनल वाटर कैरियर कहते हैं, वो 1964 में बना था। अमेरिकन हेल्प उन्होंने ली लेकिन अपने अपनी टर्म्स के ऊपर, अमेरिकन डिजाइन उन्होंने ब्लाइंडली फॉलो नहीं किए। उसी के पैरेलल हम लोग क्या कर रहे थे, उसने कहा मैं तुम्हें कर्जा दूंगा, हमने कहा जी कर्जा दे दो। उसने कहा मैं तुम्हारे लिए इधर डैम बनाऊंगा, हमने कहा इधर डैम बना दो। उसने कहा मैं इधर कैनाल बनाऊंगा, हमने कहा इधर कैनाल बना दो। मैं इधर बैराज बनाऊंगा, मैंने कहा इधर बैराज बना दो। प्रॉब्लम क्या थी पाकिस्तान के साथ इसमें टोटली, शायद हमारा इतना ज्यादा कसूर किसी हद तक नहीं भी है। जब पाकिस्तान आजाद हुआ ना तो जितना भी टेक्निकल एक्सपर्टीज थी वो सारी की सारी इंडिया के हिस्से में चली गई। क्योंकि हम आजाद क्यों हुए थे, क्योंकि मुसलमान को वो हक नहीं मिल रहा था कि उसका था। रिलेटिवली जो पढ़े लिखे लोग थे वो मुसलमान कम्युनिटी में बहुत कम थे। आपका जो इरिगेशन डिपार्टमेंट अंग्रेज अपने जमाने से रन कर रहा था, उसका जो टॉप बॉसेस थे एक्सीएंस और इंजीनियर वो ज्यादातर अंग्रेज होते थे। उसके नीचे का जो स्टाफ था उसमें ज्यादातर हिंदू और सिख होते थे। मुसलमान तो बहुत कम ही कोई इंजीनियर था उस जमाने में जो इस इरीगेशन सिस्टम में काम करता होता। जब ये कंट्री सेपरेट हुई और हमें हमारा सिस्टम मिला तो आप यकीन करें कि जितने हिंदू और सिख क्वालिफाइड थे दे ऑल माइग्रेटेड, और हमें पता चला कि हमारे पास तो सिस्टम चलाने के एक इंजीनियर भी नहीं है। और यहां तक हुआ कि जो जेलदार और बेलदार थे जो बेलचे मार मार के पानी को बांध और खोलते थे वो एसडीओ और एक्सीएंस की ड्यूटीज कर रहे थे। आपके बेलदार जो है वो सीनियर इंजीनियर की ड्यूटी कर रहे थे। दिस इज हाउ यू स्टार्टेड ऑफ। तो जब आपके सामने उस अंग्रेज ने ला के तजवीज रखी कि जनाब मैं आपको टेनेसी वैली अथॉरिटी के ऊपर ये बना देता हूँ, इधर डैम इधर बैराज ये वो, तो आपके मुल्क में कैपेसिटी ही नहीं थी कि आप उनको कोई टेक्निकली क्वेश्चन कर सकते हैं, लेट अलोन कि आप उनको चैलेंज करें। हमें पता ही नहीं था कि वो जो कह रहा है वो ठीक कह रहे कि गलत कह रहे। और हमारी साइड के ऊपर कोई ऐसा बंदा नहीं था जिसको हम कहें कि यार ये नेशनल जो आपकी कौमी हमदर्दी है या कौमी जज्बे के साथ इस चीज को देख रहे। जो देखने वाला था वो भी व्यापारी था, जो करने वाला था वो भी व्यापारी था। हम लोगों को पता कोई नहीं था और हम उस जाल में फंस गए। और हमने अपना जो इरिगेशन सिस्टम और हमने जो अपने दरियाओं का पोटेंशियल था उसको इस बेदर्दी के साथ और इस बुरे तरीके से जाया किया जिसकी मिसाल पूरी दुनिया में कहीं नहीं मिलती। कोई दुनिया का रिवराइन सिस्टम इतनी बुरी तरह से मिसमैनेज नहीं हुआ जितना इंडस हुआ है और अभी तक हो रहा है। और सबसे बड़ी जो हमारी बदकिस्मती है वो ये है कि हम अभी तक वो टेनेसी वैली मॉडल जो है ना दिमाग में फिट करके बैठे हुए हैं जिसको दुनिया छोड़ चुकी है, और जिन्होंने नहीं छोड़ा वो छोड़ रहे हैं। दैट इज द प्रॉब्लम। ये तो उस दौर की बात होगी, अब तो हमारे पास एक्सपर्ट्स हैं लेकिन अभी भी हम वैसे ही फैसले करते हैं गलत जैसे कि हम उस दौर में कर रहे थे। तो फिर थोड़ी सी हमारी बात तो डिफीट हो जाती है कि चूंकि उस वक्त हमारे पास एक्सपर्ट्स नहीं थे इसलिए हमने एक बैड डिसीजन किया। आज एक्सपर्ट्स के होते हुए भी हम बैड डिसीजंस करते हैं, तो मेरा इससे तो यही ऐसे लगता है कि एजुकेशन या एक्सपर्टीज ने कोई खास जो है वो हमारी थिंकिंग पे और वे ऑफ वर्किंग पे कोई असर नहीं डाला। उनके पास टेक्निकल एक्सपर्टीज नहीं थी, लेकिन आज इवन मैंने देखा है कि जो लोग बाहर से पढ़ के आते हैं और बाहर के सिस्टम्स देख के आते हैं वो भी जब इधर आते हैं तो इसी रंग में रंगे जाते हैं। लेकिन इसमें एक बहुत बड़ी हमारे साथ बदकिस्मती है कि मैंने एक तो फोरम्स पे ये बात की भी है थोड़ी सी, इट्स मैं उसको हार्ड टॉक कह सकता हूँ या हार्ड या हार्श कमेंट कह सकता हूँ, लेकिन मैंने कई फोरम्स के ऊपर ये कमेंट दिया है कि हमारे पास ना तो करीज है ना कैरेक्टर है और इन मोस्ट केसेस ना ही नॉलेज है कि हम किसी बाहर के बंदे की किसी एडवाइस को क्वेश्चन कर सकें या चैलेंज कर सकें या कन्फ्रंट कर सकें। आप जो मर्जी कह रहे हो उधर से वो एक आता है जिसने अमेरिकन सिटीजनशिप का जो है वो पासपोर्ट जेब में डाला हुआ है या यूरोपियन सिटीजनशिप का या वर्ल्ड बैंक का पासपोर्ट के साथ आता है, वो फिर जो कह देता है हम उस पर चल पड़ते हैं, हम उसको क्वेश्चन ही नहीं करते। और दूसरी एक और चीज़ है कि हमने अभी तक अपने फाइनेंशियल मॉडल्स नहीं बनाए। हमें एक फाइनेंशियल मॉडल वर्ल्ड बैंक ने दिया कि जी ये कर्जा है, इस कर्जे से आप चीज़ें बनाओ, जब चीज़ बन जाती है तो जो उससे इकोनॉमी जनरेट होती है उसमें से मुझे इतना शेयर जो है वो हर साल देते जाओ,
और वो जब आपको शेयर मिलता जाएगा तो आप कहेंगे जी वो लोन रीपेमेंट हो रही है। लेकिन आज तक आपको कभी भी कोई ये नहीं बताता कि लोन रीपेमेंट कितनी हो रही है। अगर आप किसी भी अपने मेजर इंफ्रास्ट्रक्चर का इकोनॉमिक एनालिसिस करें ना, जो आपने लोन लेके बनाया है, तो आपको पता चलेगा कि जितनी उसकी कॉस्ट थी उससे आप कुछ परसेंट नहीं बल्कि कई गुना ज्यादा पे कर चुके हैं और अभी भी पे कर रहे हैं। फिर ये जो अभी मसलन मैं आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ, ये नीलम जलम प्रोजेक्ट आपका बन रहा है, जब ये प्रोजेक्ट स्टार्ट हुआ था तो इस पे उन्होंने कहा था कि जी 84 बिलियन रुपीज का प्रोजेक्ट है, 84 अरब रुपए का। अब इसके ऊपर 500 अरब रुपए से ज्यादा खर्च हो चुका है और प्रोजेक्ट अभी कंप्लीट नहीं है। आपको स्टोरी लाइन दी जाती है कि पन बिजली सबसे सस्ती बिजली है, नीलम जेलम अभी बना नहीं है, अभी उसका एक वाट भी आपके ग्रिड में नहीं आया और आप पता नहीं कितने सालों से अपने वापडा के बिल में नीलम जेलम सरचार्ज पे कर रहे हैं। ये इतनी सस्ती बिजली है कि इसके बनने से पहले ही आप बिल पे करना शुरू कर देते हैं। आज सुबह और कल भी टेलीविजन पे भी उन्होंने ये स्टोरी पिक की हुई थी और वो बार बार शो रील भी दिखा रहे थे और इसके हवाले से बात कर रहे थे कि प्रोजेक्ट कंप्लीट है और जल्दी उसको जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। तो ये तो आपने बता दिया कि उसकी कॉस्ट के हवाले से आपने हमें बता दिया, लेकिन एज ए वाटर मैनेजमेंट एक्सपर्ट आप हमें ये भी बताएं कि इसका लॉन्ग टर्म कोई फ़ायदा भी होने वाला है पाकिस्तान को और पाकिस्तानी आवाम को, कि आप समझते हैं कि ये एक वैसे ही अनफॉर्चुनेटली जिस तरह कि हम पास्ट में प्रोजेक्ट्स करते रहे हैं जो कि हमारे बजाय हमें फ़ायदा देने के अब नुकसानदेह साबित हो रहे हैं, या अगर चले नुकसानदेह नहीं भी साबित हो रहे तो जितनी उनकी टर्म कुछ टर्म के लिए उन्होंने हमें फ़ायदा दिया और बस अब वो फायदे फवाइद जो है उनके वो ख़त्म हो चुके। जो मैंने आपको दो नंबर्स दिए हैं 84 और 500 प्लस, ये तो वो पैसा है जो डायरेक्ट आपकी जेब से आपके टैक्स पेयर्स का पैसा, आपके मुल्क के लोगों का हार्ड अर्न पैसा जो कोई चुंगची चला के कमा रहा है और कोई किस तरह से कमा रहा है और जो डायरेक्ट टैक्स पे नहीं कर रहा, वो इनडायरेक्ट पेट्रोल की मद में, बिजली के बिल की मद में, मोबाइल फ़ोन की बिलों की मद में, उसकी चार्जिंग की मद में पे कर रहा है वन वे और दी अदर। हार्ड अर्न मनी, ये तो हार्ड कैश है ना जो आपका उधर चला गया, उसके अलावा भी बहुत कुछ है इसके बीच पे। अगर आप ट्रू कॉस्ट देखें ना, तो ये एक टर्म हम इस्तेमाल करते हैं कि ट्रू कॉस्ट ऑफ ए प्रोजेक्ट, उसके बीच में आप एक टर्म इस्तेमाल करते हैं इकोनॉमिक एक्सटर्नैलिटीज की, कि वो कॉस्ट जो ना तो प्रोजेक्ट के फाइनेंशियर ने पे की है, ना प्रोजेक्ट के क्लाइंट ने पे की है, ना प्रोजेक्ट के यूजर ने पे की है, वो किसी फोर्थ पार्टी ने पे की है, वो कॉस्ट वो क्या है। और फोर्थ पार्टी वाला जो है ना, वो सबसे मिजरेबल हालत में होता है। ये एक किताब है, अगर आप इसको पढ़ें, बड़ी इंटरेस्टिंग किताब है, एलिस एल्बिनिया इज द ऑथर, शी इज अ ब्रिटिश जर्नलिस्ट, उसकी किताब है और आई थिंक दिस इज ए रिसेंट बुक, 2010 या उसके बाद की ये किताब है। एलिस एल्बिनिया ट्रेवल्ड अलॉन्ग इंडस रिवर, 2000 के बाद की बात है, उसने ट्रेवल किया था और 5-6 महीने वो मतलब है कि यहाँ पे ट्रेवल करती थी। उसके बाद उसने किताब एक लिखी है, उसमें एक चीज़ बड़ी अलार्मिंग थी और अनफॉर्चुनेटली ट्रू भी थी। वो इंडस डेल्टा पे गई और उधर उसने मछेरों के साथ टाइम गुजारा उन क्रीक्स के बीच में जिनके बीच में वो बेचारे मछलियाँ पकड़ते हैं, और उन लोगों से वो मिली जिनके घर समुंदर खा चुका है और वो दर बदर ठोकरें खाते फिर रहे हैं, और जिनके घरों के बीच में समुंदर का पानी आजकल दाखिल हो रहा है। उसमें उसने वहाँ के लोकल्स की एक दो बातें की। वहाँ का लोकल कहता है कि हमें सही पाकिस्तान बनने का क्या फ़ायदा हुआ, जब पाकिस्तान नहीं बना था तो इधर समुंदर की तरह पानी होता था, उसमें मछली होती थी, उसमें परिंदे होते थे, उसमें उससे हमें रोज़गार मिलता था, उससे हमारे खेत सैराब होते थे, मीठा पानी होता था। पाकिस्तान बनने के बाद तो सब कुछ ख़त्म हो गया, बेहतर है ना बनता। उसको नहीं पता कि वो टेनेसी वैली अथॉरिटी डिज़ाइन के चक्कर में हमने इंडस बेसिन ट्रीटी करके
انڈیا کو تین دریا، پاکستان کو تین دریا، اوپر ڈیم بنا کے وہ پانی جو ڈیلٹا میں آتا تھا اور ان لوگوں کو صرف ان کی لائف کو سسٹین نہیں کرتا تھا، اٹ واز اے ویری رچ کلچر، سینچریز اولڈ رچ کلچر آف انڈس ڈیلٹا دیٹ واز آل ڈسٹرائڈ، سب کچھ تباہ ہو گیا. یہ کاسٹ کس نے پے کی؟ آپ ایک ڈیم بنانے کی بات کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں جی میں ڈیم بنانے لگا ہوں تو میں متاثرین کو معاوضہ دے دوں گا یا زمین دے دوں گا. ٹھیک ہے جی، آپ نے تربیلا ڈیم بنایا، ادھر سے آپ نے لوگوں کو اٹھایا، ہری پور کے پاس آپ نے گاؤں بنایا، اس میں ان کو گھر بھی دے دیا، سڑکیں بھی بنا دی، سارا کچھ. بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ جی پہلے سے ہماری لائف بہتر ہو گئی، کیونکہ وہ متاثرین تھے، آپ نے متاثرین کو کمپنسیٹ کر دیا. اب کیا وہ جو انڈس ڈیلٹا ہے جہاں پہ پہلے پانی جاتا تھا، جن کا سمندر نے اب گھر کھا لیا، کیا وہ متاثرین نہیں ہے؟ وہ بھی تو اسی ڈیم کے متاثرین ہیں نا، وہ بھی تو اسی ڈیم کے متاثرین ہیں. اب وہ جو اس ڈیم کے متاثرین ہیں، جو ڈیم سے 1000 کلومیٹر دور تھے اور 50 سال کے بعد متاثر ہوئے، آپ نے ان کے لیے کیا کیا؟ اس کی کاسٹ آپ کے پروجیکٹ میں کہاں پہ ریفلیکٹ ہوئی ہے؟ لیکن بات یہ ہے کہ سم باڈی ہیز پیڈ دا پرائز، کسی نہ کسی نے تو وہ قیمت ادا کی ہے، وہ آپ نہیں ہیں. میں ادھر اسلام آباد میں بیٹھ کے تربیلا ڈیم کی بجلی استعمال کر رہا ہوں، میں وہ قیمت نہیں دے رہا. میں کانٹریکٹر تھا، میں نے ڈیم بنایا، میں نے ارتھ ورک کیے، میں نے بلینز کمائے، لیکن میں نے وہ پرائز نہیں پے کی. یا اگر میں اس ڈیم کے پانی سے اریگیشن کر رہا ہوں اور اناج کما رہا ہوں، تو میں نے وہ پرائز پے نہیں کی. میری وہ پرائز وہ بندہ بیٹھ کے پے کر رہا ہے جس کو میں کمپنسیٹ ہی نہیں کر رہا. کوئی آپ کے فائنینشل ماڈل میں ان لوگوں کی کمپنسیشن کا میکینزم نہیں ہے، نہیں تھا، اور نہ ہی آج بھی کسی اس قسم کے پروجیکٹ میں اس پہ ایون بات ہی ہوتی ہے. اور اگر کوئی بات کرے تو وہ کہتے ہیں او دوز آر اکنامک ایکسٹرنلٹیز اور ہم نے ان کو ابھی ٹچ نہیں کرنا، دس از اے ویریٹیبل کین آف ورمز، یہ تو اگر ہم نے کھولا تو اس میں سے پینڈورا باکس کھل جائے گا، یہ وہ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں وہ دو. اور اگر کسی میٹنگ میں میں نے دیکھا ہے ایکسپرٹس وغیرہ بیٹھے ہوتے ہیں، کوئی اس طرح کی بات کرنے کی کوشش کرے، تو بجائے کہ آپ اپنی حب الوطنی کے تحت اس بندے کو سپورٹ کریں، اس کو کہیں کہ یار اس کو بھی سن لو، آپ کے اپنے لوگ آپ کو چپ کرانے کے چکر میں اتنے کہتے ہیں بھائی صاحب آپ اگلی دفعہ میٹنگ پہ نہیں آئیے گا، اچھا خاصا ہمارے ڈیل ہو رہی تھی، اتنا قرضہ ملنا تھا، اتنے کمیشن ملنے تھے، وہ سارے آپ نے ستیاناش کرا دیے ہیں. تو پھر ہم جیسے اگر کوئی بندہ وہاں پہ جاتا ہے تو جانے کے بعد وہ ایک ہی دفعہ جاتا ہے، دوبارہ نہیں اس کو بلاتے. میرا ایک کوشچن تو یہ ہے کہ اس وقت اگر ہم دیکھیں تو آبادی کے لحاظ سے بھی پاکستان غالباً چھٹے نمبر پہ یقیناً پہنچ چکا ہوا ہے، اور رویے ہمارے جو ہیں نیشنل رویے وہ آپ سے کوئی چھپے ہوئے نہیں ہیں. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اوور دا ایئرز جوں جوں آبادی بڑھی، مزید ہاؤسنگ کی نیڈ اور تمام ضروریات نے جہاں ڈیم بنائے، لوگوں کو ڈسپلیس کیا، اور ویسے بھی آبادی بڑھتی جا رہی ہے، درخت جو ہیں وہ نہیں رہے. ہمارا کور یہ تو محل 5% کہتے ہیں، میرا نہیں خیال کہ 2% بھی ہے، کیونکہ وہ یہی پیپر ملبری ایون جو آپ کے فارسٹ ایریا میں وہی لگا ہوا ہے. میری اپنی یاد میں مجھے یاد ہے کہ آج سے کوئی 40 سال پہلے کوئی سوشل فارسٹری پروجیکٹ بٹوین جرمن گورنمنٹ اور پاکستان نے کیا تھا، اس کے بعد درخت کٹے ہی ہیں، نئے درخت ہمارے ان ایریاز میں نہیں لگے. یہ نتھیا گلی، مری کے پہاڑ، یہ جو ہمالین رینج ہے جس کی وجہ سے ہم یہاں نیچے مستفید ہو کے بیٹھتے ہیں، ہر سال برف لگتی ہے، چشمے، آج ہم دیکھیں تو پچھلے سال سے اب تک یعنی ٹوٹل ڈرائی اسپیل چل رہے ہیں، دیر از نو رین فال، دیر از نو سنو فال، نیچے جب کہ ضرورت بڑھی. تو ان چیزوں کو آپ کیسے دیکھتے ہیں آن دی ادر سائڈ کہ اس وقت پاکستان کے پاس بہت بڑا میڈیا ہے، 1947 والی سچویشن ہماری نہیں ہے، جس طرح سے انیلا نے کہا کہ ایکسپرٹس بھی بہت ہیں، ہمارے پاس بے پناہ میڈیا ہے. آخر میں یہ لوگ کیا ہے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کیا یہ میڈیا کو سمجھ نہیں آتی، ان کے پاس لوگ نہیں ہیں یا اویئرنیس لوگوں تک پہنچائیں ان چیزوں کی، یا وہ جو لوگ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں وہ یہ چاہتے ہی نہیں ہیں؟ مجھے گورنمنٹ آف پنجاب کی طرف سے ایک پروجیکٹ ملا، ڈائریکٹلی مجھے نہیں ملا، ایک ٹیم کو ملا ہوا تھا، انہوں نے مجھے اس پہ ہائر کیا، انہوں نے کہا کہ جی آپ بھی اس پہ آ کے ہمیں بتائیں. پروجیکٹ کا تھیم یہ تھا کہ مری میں مزید ڈیولپمنٹ کیسے کی جائے. میں نے وہاں پہ سروے شروے بھی کیے ان کے ساتھ جا کے. اس کے بعد میں یہ نیسٹ پارک کا آفس ہے لاہور میں، وہاں پہ پریزنٹیشن تھی، اس میں انہوں نے ایکسپرٹس
فورن ایکسپرٹس بھی بلائے ہوئے تھے اور اس میں کچھ آسٹریلیا کے لوگ بھی تھے جو ان کے ٹاپ ایکسپرٹس تھے. تو جب میں وہاں پہ گیا تو جو میں نے پلان ان کو دیا, میں نے کہا کہ جی آپ کو, آپ مری میں جب ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں نا, تو دی بیسٹ وے ٹو فردر ڈیولپ مری, مری کو مزید ڈیولپ کرنے کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ مری میں ڈی ڈیولپمنٹ کریں, یعنی جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہوئی آپ اس کو ختم کرنا شروع کریں. آپ ایک ویل تھاٹ آؤٹ ویل کوآرڈینیٹڈ پلان کے تحت وہاں پہ جو بلڈنگز ہیں ان کو ایک ایک کر کے ڈیمالش کرنا شروع کریں, وہاں پہ پہاڑوں کو ریسٹور کرنا شروع کریں, جو درخت کاٹ دیا ہیں وہ واپس لگائیں, جو آپ نے اتنا بڑا موٹر وے اور اتنا بڑا ہائی وے دونوں طرف سے مری کے گزار دیا ہے آپ اس موٹر وے کو بند کریں, اس کو پارکنگ ایریا میں کنورٹ کریں اور صرف ٹریلز ہوں جو آپ کو پہاڑ کے اوپر لے کے جائیں, اس کے اوپر خچر کے ٹریلز ہوں, گدے کے ٹریل ہوں, پیدل چلنے والوں کے ٹریلز ہوں, گھوڑے کے ٹریل ہوں, اور لوکلز کو وہاں پہ بزنس دیں کہ وہ اپنا گھوڑا گدا خچر لے کے آئیں, ٹورسٹ کو اوپر بٹھائیں, ان کو لے کے جائیں, جو نوجوان ہیں وہ اپنے بیک پیک پہنے اوپر جائیں, اور یہ جتنے ہوٹل ووٹل آپ نے بنائے ہیں یہ سب ختم کر دیں اور اس کی جگہ آپ کیمپنگ گراؤنڈس اور اس قسم کی ایکٹیویٹی جو ان کو پروموٹ کریں. میں نے کہا آپ کے پاس لوگ مری میں کیوں آتے ہیں, لاہور سے ایک بندہ مری میں اس لیے آتا ہے کہ وہاں پہ ہوا تازہ ہے اور درخت ہے, آپ اس تازہ ہوا کا درخت کاٹ کے ادھر کنکریٹ بنا کے پلازا کھڑا کر دیتے ہیں تو پھر لاہور سے آنے والے ہیں ادھر بھی پلازے میں ہی جانا, تو پھر اس کا فائدہ کیا؟ تو میں نے کہا کہ جی ڈیولپمنٹ کرنے کا یہ طریقہ ہے کہ آپ اس کو ڈی ڈیولپ کریں. وہ کہتے ہیں جی تھینک یو ویری مچ, آپ کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, ہم ڈیولپمنٹ کی بات کریں, ڈی ڈیولپمنٹ کی نہیں کر رہے. میں نے کہا جی تھینک یو ویری مچ. تو دیکھیں ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے نا, اب دیکھیں جب وہ ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اس کے پیچھے کیا ہے, اس کے پیچھے پروجیکٹس ہیں, اس کے پیچھے پورنگ آف کانکریٹ ہے, اس کے پیچھے لوہا ہے, اس کے پیچھے سریا ہے, اس کے پیچھے اور پتہ نہیں کیا کیا ہے. تو یہ جو ایک مافیا ہے نا آپ کا, اسی حوالے سے آج بھی میں بڑا اپنا انگلش پیپر ڈان کو پڑھ رہا تھا, راولپنڈی کنٹونمنٹ میں پانی کی کمی ہے اور ہمیں پتہ ہے کہ یہ ایون اسلام آباد میں کمی ہے تو کنٹونمنٹ تو پھر ایک ایٹ ہائر اس کے اوپر ہے تو پانی کی کمی ہونی ہے. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ گرمیاں آتی ہیں تو پانی کمی ہوتی ہے تو جو انجینئرنگ یہ لوگ ہوتے ہیں یہ مشینری اکوپمنٹ پائپ اس کے چکر میں, اینڈ نو بڈی تھنکس بیانڈ دیز تھنگ کے پیچھے کیا ہو چکا ہوا ہے اس کے اوپر کوئی توجہ نہیں ہوتی. پرابلم کچھ ملکوں میں پاکستان سے بھی زیادہ ہے, کچھ میں کم ہے. وہ یہ کہ جو ویژولز ہیں نا, رولنگ لائٹ کے ویژولز, وہ کاؤنٹ کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جو چیز نظر آتی ہے اس کو پہلے کرو, جو چیز نظر نہیں آتی اس کو بعد میں کر لیں گے, اور بعد میں کر لیں گے کا مطلب ہے کہ نہیں کریں گے. میں دوبارہ اسرائیل کی آپ کو مثال دیتا ہوں. اسرائیل میں 1964 تک یہ سسٹم تھا کہ پالیٹکس کی انفلوئنس تھی واٹر ڈسٹریبیوشن میں, اور ان کے لاء میں کسی حد تک پالیٹیشین جو ہیں وہ اپنے علاقے کے, مثلاً جو پانی کا بل ہے وہ میئر ریسیو کرتا تھا. لیکن ایز لیٹ ایز 2004 اور 2006 انہوں نے اپنے نئے واٹر لاز پاس کیے جس میں انہوں نے کہا کہ جی نو پالیٹیشین ول ہیو اینی انٹرفیئرنس ان واٹر. اس پہ جو میئر تھے وہاں کی سٹیز کے انہوں نے بہت شور مچایا, اور وہ سیاسی پارٹیوں کے لوگ تھے, اور وہاں پہ سو کالڈ جمہوریت ہے, ووٹنگ ہوتی ہے, پارٹیوں کو اپنے ووٹ چاہیے, وہ اپنے میئر کو ناراض نہیں کرنا چاہتے اور میئر نے لوگوں سے ووٹ لینے ہیں. میئر کیا کرتے تھے, وہ جب پانی کے بل اکٹھا کرتے تھے لوگوں سے تو وہ ان کے پاس ایک بکٹ آف کیش بن جاتی تھی, پھر ضروری نہیں ہے کہ وہ اس کو پانی کے انفراسٹرکچر پہ خرچ کریں, وہ اس چیز پہ خرچ کرتے تھے کہ ایک پبلک پلیس ہے وہاں پہ درخت نہیں ہے تو اس پہ مزید پانی دینے پہ تو وہ خرچ کر دیں گے, لیکن اس کے نیچے جو پائپ لیک کر رہا ہے جہاں سے پانی ضائع ہو رہا ہے وہ اس پہ خرچ نہیں کرتے تھے. انہوں نے کہا کہ جی نہیں, یہ پیسہ واٹر کا ہے اور یہ واٹر والے کریں گے. اس وقت اسرائیل میں واٹر از 100% کنٹرول بائی دیئر ٹیکنوکریٹس, کوئی پولیٹیکل اس کے بیچ میں دخل نہیں ہے, ایون بلز بھی ٹیکنوکریٹس خود کریکٹ کرتے ہیں اور وہ اس کو سسپینڈ کرتے ہیں. جس وقت تک آپ کے سسٹم میں وہ چیز نہیں آئے گی, جب آپ ویژول سے ہٹ کے جو آپ کی چیزیں ہیں نا, جو ایکچولی میٹر کرتی ہیں, جو لوگوں کو میٹر کرتی ہیں, جب تک آپ صرف نہیں آئیں گے اس وقت تک آپ نقصان میں رہیں گے. کچھ آپ اس حوالے سے بھی ہمارے سامعین کو بتائیے کہ ہم عوام میں یہ جو ہے واٹر لٹریسی اور واٹر مینجمنٹ
کو کس طرح جو ہے اس انفارمیشن کو عام کر دیں کہ ایک انڈیویجول لیول پہ بھی لوگ رسپانسبلٹی لینا شروع کر دیں. آپ کی طرح جیسے آپ بتا رہے ہیں آپ باہر رہے بہت عرصہ, اور جو لوگ باہر رہتے ہیں ظاہر ہے وہ اتنے اچھے سسٹمز دیکھ لیتے ہیں, جب یہاں آتے ہیں تو وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں بھی وہ کرٹیسزم فار دا سیک آف کرٹیسزم نہیں کرتے, بلکہ وہ اس لیے کرتے کہ وہ یہ چاہتے کہ پاکستان میں کیوں نہیں ہم ایسے سسٹم انٹروڈیوس کریں, اور پھر یہاں پہ لوگ پسند نہیں کرتے اس بات کو. تو ہم کس طرح اپنی عوام کو ایجوکیٹ کریں, اس میں آبویسلی ریڈیو اور میڈیا کا بہت بڑا رول ہے. میں یہاں دیکھتی ہوں تو بڑے پوش ایریاز میں جو پاکستان کی جس کو کہتے ہیں نا کھیم دولا کھیم, وہ اس بے دردی سے پانی بہا رہے ہوتے ہیں. حالانکہ اب ان سے تو ہمیں کوئی یہ شکوا بھی نہیں کرنا چاہیے کہ ان کے پاس تعلیم نہیں ہے یا لٹریسی نہیں ہے, وہ تو اس ملک کے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں. ان کی اگر ان کے گھر میں چار پانچ گاڑیاں ہیں, شدید گرمی ہے, وہ گاڑیاں دھل رہی ہیں, بے دریغ پانی کا استعمال ہو رہا ہے, بڑے بڑے لانس گارڈنز ہیں ان کو واٹر کی, یعنی کہ بالکل کوئی درد ہی نہیں ہے نا, اور کوئی اویئرنیس بھی نہیں ہے, بے حسی ہے ٹوٹل. اور جب آپ ان لوگوں کے ساتھ بیٹھے ہوں تو ڈرائنگ روم میں یہ گفتگو بھی کر رہے ہوتے ہیں کہ جی پانی کی تو بڑی شدید قلت ہے, اگلی تو جنگیں پانی پہ ہوا کریں گی. اب جب آپ کو یہ سب کچھ پتہ ہے تو آپ خود اس پہ عمل نہیں کر رہے, تو آپ یہ سب بتائیں کہ جو عام آدمی ہے, جو دیہی علاقوں میں رہتا ہے, جو اتنا جہاں پہ خواندگی کے مسائل ہیں, ان کو ہم کس طرح ایجوکیٹ کریں, اور یہ جو پاکستان کی ایلیٹ کلاس, سو کالڈ ایلیٹ کلاس اور ایجوکیٹڈ کلاس ہے, اس کو کس طرح ہم ان میں کس طرح احساس ذمہ داری پیدا کریں؟ جی, کسی حد تک کلچر کو اور ہیومن بیہیویئر کو سمجھنا, اینتھروپولوجی کا نالج ہونا اس کوسچن کے لیے جو ہے نا وہ بڑا ضروری ہے. اور انفارچونیٹلی میں اینتھروپولوجسٹ بھی نہیں ہوں, میرا کوئی ہیومن بیہیویئر پہ بھی اتنا وہ نہیں ہے. تو اس میں جو اگر میں اپنی کوئی تھوڑی سی کامن سینس کے ساتھ بات کروں تو دیٹ شوڈ ناٹ بی ٹیکن ایز فائنل, لیکن کیونکہ آپ نے یہ کوسچن کیا ہے تو اس کے جواب میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں ہمارے ہاں جو ہے نا, جو میڈیا کی آپ بات کر رہے تھے, میڈیا اس وقت بڑا اچھا رول پلے کر رہا ہے اور لوگ انگیجڈ ہیں میڈیا کے ساتھ. ہر طرح کا جو آپ کا ہے میڈیا, پرنٹ میڈیا ہے, واٹس ایپ ہے, موبائل یہ وہ سوشل میڈیا جس کو کہتے ہیں, اور اس کے علاوہ آپ کا ٹیلی ویژن اور یہ ساری چیزیں, لوگ انگیجڈ ہیں اس کے بیچ میں. اب اس میں جو اس وقت چیز ہمیں نقصان دے رہی ہے وہ یہ ہے کہ واٹر کے اوپر جب کوئی ڈسکشن ہوتی ہے تو اس میں ون سائڈڈ ڈسکشن ہوتی ہے, اس میں آپ دو پوائنٹس آف ویو کو نہیں لے کے آتے. اب مثلا میں کہتا ہوں کہ جی وی ڈونٹ نیڈ مور ڈیمز, بلکہ جو ہیں ان کو بھی کھول دیں اینڈ وی ول بی بیٹر آف, ہم پہلے سے بہتر ہو جائیں گے ان ڈیمز کو کھولنے کے بعد, نہروں کو بند کر کے ہم بہتر ہو جائیں گے, ہم اپنے کسان کو پائپ میں پانی سپلائی کریں اور اس کو آگے ایفیشنٹ اریگیشن کا سسٹم دیں تو ہم بہتر ہو جائیں گے. اب یہ ایک پوائنٹ آف ویو ہے. دوسرا پوائنٹ آف ویو کیا ہے کہ تین چار اور ڈیم کھڑے کر دیں, پانچ چھ اور کینالز بنا دیں اور مزید ایریا جو ہے اس کو آپ کلٹیویشن کے اندر لیں, یہ بھی ایک پوائنٹ آف ویو ہے. لیکن یہ جو دوسرا پوائنٹ آف ویو ہے یہ تو ہر فورم کے اوپر ڈسکس ہوتا ہے, لیکن جو کاؤنٹر پوائنٹ ہے اس کی کوئی بات نہیں کرتا. میں کہتا ہوں کہ یہ سسٹم فرعون کے زمانے کا ہے اور ماڈرن زمانے میں یہ جو کچھ ہو رہا ہے, تو فرعون کے زمانے کا سسٹم آج بھی اگر آپ کوئی پینل بنائیں گے تو اس میں 20 بندے آ کے ڈسکس کر رہے ہوں گے, سارے یہی کر رہے ہوں گے. لیکن جو ماڈرن بات کر رہا ہے, جو فرعون کے زمانے سے باہر نکلنا چاہتا ہے, اس کا اس پوائنٹ آف ویو کا آپ ایک بندہ بھی نہیں بیچ میں بٹھاتے. آپ ان لوگوں کی ضرور بات کرتے ہیں جن کو آپ سو کالڈ فائدہ پہنچائیں گے کوئی ڈیم یا کینال بنا کے, لیکن اس طرف کا آپ کوئی بندہ نہیں بٹھاتے جس کو اس سے نقصان ہوگا. یعنی وہ ایک ٹپیکل ٹرم استعمال ہوتی ہے رابنگ پیٹر ٹو پے پال, کہ آپ پیٹر سے جو ہے نا وہ چیزیں چھین کے تو پال کو دے دو, تو پال کی تو پرابلم سالو ہوگی, پیٹر کیا کرے گا. تو اس وقت اسپیشلی جو آپ کے سندھ کے ڈیلٹا کے لوگ ہیں نا, وہ بہت ہی مزریبل ہیں. آپ کا اس وقت جو سب سے مزریبل سوشل سیکٹر میں جو سب سے مزریبل پارٹ ہے آپ کی پورے پاکستان کا, وہ انڈس ڈیلٹا کے لوگ ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو کہ جنریشن سے رچ واٹر کلچر میں رہنے کے عادی تھے, اور اب ان کی جتنی مزریبل حالت ہے پورے پاکستان میں واٹر کے حساب سے کسی کی اتنی نہیں ہے. پھر یہی تھل ڈیزرٹ, تھر ڈیزرٹ میں جو آپ اسٹوری سنتے ہیں, اس کی بھی جو مزری ہے دیٹ از لنک آل دا وے, جس کو آپ سو کال ڈیولپمنٹ کہتے ہیں, وہ ڈیولپمنٹ نہیں ہے. وہ ایک ہم ایک ٹرم استعمال کرتے ہیں اپنے اس میں
پرپیچول سسٹینیبلٹی, یعنی مستقل طور پہ آپ ایک چیز کو چلاتے رہیں اور وہ خراب نہ ہو. اور ایک چیز ہوتی ہے اس کو ہم کہتے ہیں ٹیمپورل سوٹیبلٹی, کہ وقتی طور پہ کام چلانے کے لیے. تو ہمارے جتنے بھی ڈیسیجنز ہیں نا وہ ٹیمپورل سوٹیبلٹی پہ بیسڈ ہیں, اور پرپیچول سسٹینیبلٹی جو ہے وہ بالکل ہماری تھاٹ پروسیس میں نہیں ہے. تو میرے خیال میں میڈیا اگر یہ چیز صرف شروع کر دے نا, کہ جب بھی آپ ایک ٹیمپورل سوٹیبلٹی والا پروپوزل لے کے آتے ہیں کسی بھی سیکٹر میں, ناٹ جسٹ ان واٹر سیکٹر, ٹیمپورل سوٹیبلٹی والا آپ ایک پروجیکٹ پروپوز کرتے ہیں, یا تو اس کے ساتھ ہی آپ ایک پرپیچول سسٹینیبلٹی والا پوائنٹ آف ویو بھی بٹھائیں, ان کا ڈائلاگ کرائیں, تاکہ لوگوں کو پتا چلے کہ یار یہ پرپیچول سسٹینیبلٹی بھی کوئی چیز ہوتی ہے اور اس سے ہمیں لانگ ٹرم فائدہ ہوگا, ہم صرف شارٹ ٹرم سولوشنز کے اوپر چلتے ہیں. تو میرے خیال میں میڈیا کے ڈائلاگ میں دونوں پوائنٹ آف ویو جو ہیں وہ ہر دفعہ آنے چاہیے. یہ بات تھوڑی سی ڈائیگریشن ہے, لیکن ایکسپریس وے اگر ہم دیکھیں اسلام آباد کا, پہلے انہوں نے اس کو وائڈن کیا, اسے 3 سے 5 لینز بنائی, اس کو بہت اس پہ پیسہ خرچ کیا, پھر ان کو بعد میں خیال آیا کہ اب ہم فلائی اوورز بنائیں, تو اب سارا کھود دیا ہے. اور اب یہ اس طرح کی جو ہم کام کرتے ہیں اس سے جو بہت, لیکن یہ کام اگر کسی معزز ملک میں ہوا ہوتا تو یہ ڈیسیژن میکرز جیل میں ہوتے, ہمارے ادھر تو یہ سوچنا بھی جو پتہ نہیں شاید. بہت شکریہ, میرا نام مبشر ملک ہے اور یہاں پہ میں ایز اے رپورٹر کام کر رہا ہوں. پانی کے حوالے سے کچھ کام کیا جو ہمارا یہاں پہ راول ڈیم اور سملی ڈیم کے اوپر. ایک چیز یہ پوچھنا چاہتا, آپ نے بات کی واٹر اکنامک کے اوپر, ہم نے یہ دیکھا آپ نے بتایا کہ جب ہم کوئی لیک بناتے ہیں تو اس کے ارد گرد ہم بہت سارے اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں جہاں سے ہم پیسے جنریٹ کر سکتے ہیں, لیکن اگر پاکستان میں دیکھا جائے تو جہاں پہ بھی ایسی جھیل بنتی ہے یا کوئی ڈیم بنتا ہے, ہم اگر ساتھ ہی کوئی ریزورٹ بنا دیتے ہیں یا ایسا کر دیتے ہیں تو اس سے بہت زیادہ گندگی اس پانی میں جا رہی ہوتی ہے. تو کیا باہر کے ملکوں میں اس کا کیا حل ہوتا ہے, کہ کیا باہر کے ملکوں میں بھی اگر ریزورٹس بنے ہوتے ہیں تو وہ پھر اس پہ کس طرح اس پہ قابو پاتے ہیں؟ ایک چیز ہے جس کو آپ معاشرے میں گناہ سمجھتے ہیں, اور ایک ایسی چیز ہے جس کو آپ معاشرے میں برا سمجھتے ہیں, اور ایک ایسی چیز ہے جو کہ آپ کے لا میں لکھا ہوا ہے کہ یہ جرم ہے. آپ دیکھیں آپ کے معاشرے میں کون کون سی ایسی چیزیں ہیں جو اس کرائٹیریا پہ پوری اترتی ہیں؟ کیا گندگی پھینک دینا, ٹریفک لائٹ کو وائلیٹ کر دینا, کیا کوئی سمجھتا کہ یہ آپ نے گناہ کیا ہے؟ اس کو کوئی گناہ نہیں سمجھتا. یہ اس کو اب سوشل سن نہیں کہتے, ہم کہتے ہیں یار بس ٹھیک ہے اس نے قانون توڑا ہے لیکن گناہ نہیں کیا, ہم اس کو گناہ کے زمرے میں نہیں لاتے. لیکن وہ جو معزز معاشرے ہیں وہ ویسے ایک دن میں نہیں بنے, ان کی بھی سینچریز کی ہسٹریز ہیں, لیکن آج وہ جس لیول کے اوپر ہیں وہاں پہ کاغذ کا یا ٹافی کا ایک چھلکا فرش کے اوپر پھینک دینا گناہ سمجھا جاتا ہے. تو اور ایجوکیشن میں نے ادھر بچوں کی اس طرح سے دیکھی ہے, میں ایک دفعہ ٹریول کر رہا تھا تو ایئرپورٹ کے اوپر دو نوجوان خواتین تھیں, لک لائک سسٹرز, اور ان کے ساتھ ایک چھوٹی سی بیٹی تھی, ظاہر ہے ایک خالہ تھی ایک اس کی ماں تھی. وہ بچی بمشکل واک کر رہی تھی, بمشکل اس کی ایک سال عمر ہوگی. تو دونوں خواتین میں سے ایک نے اس کو ایک ٹافی دی, اس نے ایسے کر کے ٹافی کھولی, منہ میں ڈالی اور چھلکا اس نے فرش کے اوپر پھینک دیا, ساتھ ڈسٹ بن پڑا ہوا تھا. اب ان دونوں خواتین میں سے کوئی بھی وہ چھلکا اٹھا کے ڈسٹ بن میں ڈال سکتی تھی, لیکن دونوں جیسے کوئی مطلب ہے کہ ان دونوں کو کرنٹ نہیں لگا, دونوں ایک دم اٹھی ہیں اس ایک سال کی بچی کے اوپر جھپٹی ہیں دونوں, اور دونوں کہتی ہیں نو نو نو. ایک نے فوراً اس کے منہ میں انگلی ڈالی اور ٹافی باہر نکال دی, اور اس نے کہ پک اٹ اپ, اس چھلکے کی طرف اشارہ کر رہی ہیں پک اٹ اپ. وہ بچی رونے والی ہو گئی, اس کو سمجھ نہیں آ رہی. دوسری نے اس کا ہاتھ پکڑا, اس کو کہا پک اٹ اپ پک اٹ اپ, اور پھر اس کو انہوں نے واک کرائی ڈسٹ بن تک, ڈسٹ بن کو بیچ میں انہوں نے وہ چھلکا ڈلوایا کاغذ کا, جیسے اس نے ڈال دیا تو دونوں نے تالیاں بجائی, یہ ویری گڈ ویری گڈ, اور ساتھ اس کو ٹافی دے دی. اب مجھے بتائیں کہ جس معاشرے میں بچوں کی تربیت اس طرح سے ہو رہی ہو, آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ وہ جھیل پہ جا کے اس کے بیچ میں جو وہ گند پھینکے گا؟ اس معاشرے میں گند پھینکنا, لٹرنگ کرنا از اے سوشل سن. جو چیز سوشل سن بن جائے نا کسی معاشرے میں وہ پھر لوگ نہیں کرتے. میں پچھلے دنوں ایک رپورٹ پڑھ رہی تھی اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے واٹر کے حوالے سے ہی, تو اس میں انہوں نے یہ بتایا تھا کہ 2025 تک پاکستان میں واٹر کرائسس بہت ورس ہونے والے. تو کیا ابھی تک جو صورتحال آپ بھی بات کریں کہ کوئی پلاننگ ایسی نہیں ہے, ہم لوگ جو پلاننگ کر رہے ہیں وہ بھی ٹھیک نہیں ہے, تو آپ کے نظر میں آپ کیا سمجھتے ہیں اگر ہم 2025 کہیں دور نہیں ہے
قریب ہی ہے, تو کس طرح کے سولوشن آپ سجیسٹ کریں گے کہ کیا کرنا چاہیے اور جلدی بھی ہو سکے اور جو اچھا بھی ہو ہمارے لیے پانی کے حوالے سے؟ پی سی آر ڈبلیو آر نے بھی ایک رپورٹ دی جس میں اس نے کوئی 20,025 کا ذکر کیا ہے, شاید اسٹیٹ بینک والے بھی اسی کو ریفر کر رہے ہوں. لیکن آپ کو میں مزے کی بات بتاؤں, اس طرح کی جو ہے نا پینکی رپورٹس وہ پہلے بھی آئی ہیں. میرے خیال ہے لگ بھگ 1989-90 میں ایک رپورٹ آئی تھی جس میں یہ کہا گیا تھا کہ اگر 2010 تک پاکستان میں کالا باغ ڈیم نہ بنا تو آدھے سے زیادہ پاکستان ڈیزرٹ میں کنورٹ ہو جائے گا. اب جو میری طرح کے عمر رسیدہ لوگ ہیں ان کو 1990 کا زمانہ بھی یاد ہے اور ان کو 2010 کا بھی یاد ہے, اور اب 2010 کو بیتے ہوئے بھی کافی سال گزر گئے ہیں. 1990 میں جو پاکستان میں پانی کی پوزیشن تھی مور اور لیس آج بھی وہی ہے, کوئی زیادہ خاص فرق نہیں پڑا. کیوں سر؟ اور میرا نہیں خیال کہ کوئی خاص فرق پڑے گا. یہ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو رپورٹس اس طرح کی آتی ہیں نا, یہ اس طرح سے آتی ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بزنس ڈیل, کوئی نہ کوئی ایسا موٹیو ہوتا ہے, کسی نہ کسی ایجنڈے کو یہ لے کے آگے چلنا چاہتے ہیں. مے بی دیر از اے فائنینشیل انسٹیٹیوشن سٹنگ سم ویئر ان سم ادر پارٹ آف دا ورلڈ ہو آر لوکنگ ایٹ اے بگ بزنس جو اس میں کر سکتے ہیں. انہوں نے کہا کہ یار اس سے پہلے یہ ایک رپورٹ تو نکالو نا, اس کے بعد میں اس رپورٹ کے اوپر ہم یہ چیز بلڈ کریں گے, پھر یہ بلڈ کریں گے, پھر یہ بلڈ کریں گے, اور اس کے بعد میں ہمیں ٹھیکہ مل جائے گا. تو یہ جب آپ ورلڈ اراؤنڈ دیکھیں, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ ایک کتاب ہے کنفیشنز آف این اکنامک ہٹ مین, جان پرکنز میرے خیال میں آتھر کا نام ہے. یہ کتاب آپ پڑھیں, اٹس ویری انٹرسٹنگ. اس میں اس نے بتایا ہے کہ یہ جو سو کالڈ این جی اوز کے فیس میں اور فائنینشیل انسٹیٹیوشن کے فیس میں جو آرگنائزیشنز اسپیشلی تھرڈ ورلڈ ملکوں میں کام کر رہی ہیں, ان کا اصل ٹارگیٹ کیا ہوتا ہے, انہوں نے کس بزنس کو سپورٹ کرتا ہے. آخر جو ان کی فنڈنگ آ رہی ہے, دیر از نو سچ تھنگ ایز فری لنچ. ان کو جو پیسہ دے رہا ہے کہ جی اپرنٹلی کیا ہے کہ جناب ہم بچوں کی ایجوکیشن پہ گاؤں میں کام کر رہے ہیں, لیکن اس کام کرتے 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 وہ اور کیا اس کے بیچ میں نکال رہے ہیں وہ یو ڈونٹ نو. سم ٹائمز بہت کمپلیکیٹڈ ایکویشن ہوتی ہے, بٹ دیر از آلویز این ایکویشن. آپ کی سمجھتے ہیں, میم نے تو مینشن کیا کہ 5 سالوں بعد کیا ہوگا, کہ میں یہ یہی پوچھوں 20-30 سال بعد یا 50 ایئرز بعد ہم پاکستان کو واٹر کے حوالے سے کہاں دیکھتے ہیں اسٹینڈ کرتے ہوئے, تو کیا سچویشن ہے ہماری؟ جو آپ نے پانی کی کوانٹٹی کی بات کی ہے کہ کیا وہ کوانٹٹی چینج ہو جائے گی, یہ وہ, اس پہ بھی اس وقت ناٹ ویری ایکوریٹ لیکن کسی حد تک ایسٹیمیٹس ہیں جو کہ اپروکسیمیٹ میتھڈ کے ساتھ سائنٹیفک اسٹڈیز میں انہوں نے ایویلیویٹ کیا ہے کہ جی کلائمیٹ چینج کی وجہ سے پانی بڑھ جائے گا کم ہو جائے گا, لیکن اس میں بھی ابھی تک کوئی کنکلوسیو حتمی بات نہیں ہوئی ہے کہ کیا واقعی بڑھ جائے گا کیا واقعی کم ہو جائے گا. تو اس میں تو ابھی سائنسدان اپنا کام کر رہے ہیں, اس میں بہت سارا کام ہونے والا باقی ہے. لیکن جہاں تک یہ تعلق ہے کہ 20-25 سال بعد ہم اپنے آپ کو کہاں دیکھتے ہیں, ہم اپنے آپ کو اسرائیل سے آگے دیکھ سکتے ہیں اگر ہم اپنی ڈائریکشن آج ٹھیک کریں. کیونکہ اگین میں آپ کو بات بتاؤں کہ ہمارے پاس اپرچونیٹیز کیا ہیں, وہ اپرچونیٹیز جو اسرائیل کے پاس 1940s میں تھیں اور 1950s میں تھیں, ہمارے پاس آج اس سے بہتر اپرچونیٹیز ہیں. بہتر اپرچونیٹیز کس طرح سے ہیں؟ ایک تو یہ کہ جو واٹر سیکٹر میں جو نالج بیس ڈیولپ ہوئی ہے ان لاسٹ 50 اور 60 ایئرس, اس نالج بیس میں بہت کچھ ہے. انہوں نے فرض کریں کہ ایک کتاب اور ایک کتاب کے فارمولوں کے ساتھ اور 3 اوزاروں کے ساتھ کام کیا, تو آپ کے پاس 1,000 اوزار اور 1,00,000 کتابیں ہیں جو آپ کو آپ کے سولوشنز دیں گی. تو جب آپ اتنے زیادہ نالج کے ساتھ ایک چیز بناتے ہیں تو وہ چیز پہلے سے بہت اچھی ہوتی ہے. آپ 1960s کا ٹیلی ویژن دیکھیں, وہ کیا کرتا تھا, اس کو لگا دیتے تھے اور پھر بیٹھ جاتے تھے, 5 منٹ کے بعد اس کی ٹیوبیں گرم ہوتی تھیں اور پھر اس پہ بلیک اینڈ وائٹ تصویر آنی شروع ہوتی تھی, اور کوئی آپ چینل چونل چینج نہیں کر سکتے تھے. آپ کے علاقے میں کوئی ایک آدھا چینل آ رہا ہوتا تھا, اور جب آپ لور یا پنڈی سے تھوڑے دور چلے جاتے تو پتا چلتا تھا کہ ادھر تو ٹی وی کی نشریات ہی نہیں آتی. آج ٹی وی کیا کر رہا ہے؟ آج ٹی وی کی مثال جو ہے نا جامع جم کی ہے, وہ ایسے کر کے دیکھتا تھا نا پوری دنیا کو اپنے پیالے میں. تو آج وہ چیز حقیقت کے میں, آپ کا جو اسمارٹ ٹی وی وہ کیا ہے, آپ ٹک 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 کرتے ہیں پوری دنیا میں پھیراتے ہیں آپ ان اسپلٹ آف اے سیکنڈ. آج کا ٹی وی اتنا اچھا کیوں ہے؟ کیونکہ پچھلے 60 سال میں جو نالج بیس انکریز ہوئی ہے, جو ٹولز انکریز ہوئے ہیں, اس کی وجہ سے اگر 1960s میں ایسا ٹی وی بنتا تھا تو آج ایسا بنتا ہے. اسی طرح سے اسرائیل اس وقت دنیا کو لیڈ کر رہا ہے, لیکن اس کی ٹیکنالوجی پکچر ٹیوب والی ہے, 60s میں ڈیولپ کیا تھا اس نے اپنا سارا سسٹم.
تو اگر آج آپ ماڈرن ٹولس کے ساتھ ڈیولپ کریں گے تو اسرائیل تو بلیک اینڈ وائٹ ٹی وی ہوگا، اس کو پھر کون دیکھے گا، پھر تو لوگ آپ کے پاس آئیں گے۔ آپ کے پاس آج یہ اپرچونیٹی ہے فار ٹو ریزنس، ایک تو یہ کہ نالج بیس، دوسرا جتنا زبردست نیچرل سسٹم پانی کا آپ کے ملک میں ہے، یہ جو پانچ دریائیں نا آپ کے ایسے کر کے، ان کو میں کہتا ہوں یہ قدرت نے جیسے ہاتھ رکھا ہوتا ہے نا پیار سے، پانچ انگلیاں یہ اس طرح سے ہیں، کسی ملک کو قدرت نے اتنا خوبصورت اور اتنا پیار کا ہاتھ نہیں کسی ملک پہ رکھا واٹر ریسورسز میں جو آپ کے اوپر ہے، ٹاپ سے لے کے باٹم تک، رائٹ سے لے کے لیفٹ تک، آپ کا پورا ملک جو ہے وہ نیچر سے۔ آپ کو جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جی پانی کمی ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، جی واٹر اسکارسٹی ہو گئی، اور اسٹیٹسٹکس بڑے دیتے ہیں نا کہ جی جب 1947 میں پاکستان بنا تو فی کس جو ہے ہمارے پاس 9000 کیوبک میٹر پانی ہوتا تھا، پھر یہ کم ہو کے 5000 رہ گیا، اب 1000 رہ گیا ہے، اور جب 1000 سے نیچے جائے گا تو ہم واٹر اسکارس ہو جائیں گے، اور جب 800 سے نیچے جائے گا تو واٹر ڈیفیشینٹ ہو، اس طرح کی ٹرمز بنائی ہوئی ہیں، کمپلیٹلی میننگ لیس۔ یہ بالکل ان ٹرمز کا اور ان اسٹیٹسٹکس کا واٹر ریسورس ڈیولپمنٹ یا واٹر ریسورس اکانومی سے ان کا دور دور تک کوئی تعلق نہیں ہے۔ مثال میں اس کو دیتا ہوں آپ کو، اگر آپ ویسے پنجاب کو دیکھیں تو پنجاب کے پانی کے حساب سے کیا پوزیشن اور بلوچستان کی کیا ہے، پنجاب کے لوگ پانی کے بغیر مر رہے ہیں کہ بلوچستان کے مر رہے ہیں؟ لیکن اگر آپ ان اسٹیٹسٹکس کے اوپر چلے جائیں تو پنجاب میں فی کس 700 کیوبک میٹر پر ایئر سے کم پانی ہے، بلوچستان میں فی کس 2000 سے زیادہ ہے، لوگ وہ مر رہے ہیں، ہم موج کر رہے ہیں ادھر بیٹھ کے۔ تو یہ میننگ لیس اسٹیٹسٹکس ہیں، ان کے اوپر لوگ بات کرتے ہیں، بڑے بڑے لوگوں کو میں نے بات کرتے ہوئے بڑے بڑے فارمز پہ دیکھے، وہ اپنی گفتگو کا آغاز ہی ایسے کرتے ہیں، لیکن یہ میننگ لیس چیزیں ہیں۔ اس میں اگر دیکھا جائے تو صرف اسلام آباد کی اگر میں بات کرنا چاہوں گا تو اس میں زیر زمین پانی بہت زیادہ نیچے جا چکا ہے، اس پہ تو کسی آرگنائزیشن کی کوئی پالیسی نہیں ہے، وہ بور والا ہی آپ کو بتا دیتا ہے کہ بھائی ابھی پانی نہیں نکلا۔ تو اگر ہم صرف 10 سال کی بات کریں تو تقریباً ایک اندازے کے مطابق 100 فٹ پانی نیچے جا چکا ہوا ہے۔ کیا سجیشن ہے کہ اس کو ہم امپروو کیا جا سکے یا ایٹ لیسٹ یہاں پہ وہ رکا رہے پانی؟ قدرت جب یہ پانی پھینکتی ہے نا تو کچھ اوور لینڈ فلو میں نکل جاتا ہے، کچھ ویپوریٹ ہو جاتا ہے، کچھ جذب ہو جاتا ہے، اور یہ جو پانی جذب ہوتا ہے اس کے نیچے قدرت نے ایکویفر بنایا ہوا ہے۔ آپ کو مزے کی بات ہوں گا، اس وقت جو راولپنڈی اسلام آباد کے نیچے ایکویفر ہے اس میں کتنا پانی سٹور ہو سکتا ہے؟ اینی وائلڈ گیس آپ کے تربیلا ڈیم جتنا پانی سٹور آپ کر سکتے ہیں، اتنی بڑی کیپیسٹی ہے اس ایکویفر کی، جتنا پانی تربیلا ڈیم میں سٹور ہوتا ہے اتنا آپ، یہ جو میں نے آپ کو ایریا بتایا نا اس یو کے بیچ میں موٹر وے تک، اس میں تقریباً آپ ایک تربیلا ڈیم جتنا پانی سٹور کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ایک دفعہ وہ پانی سٹور کر لیں آپ کتنے سال تک چلے گا؟ اچھا، پھر جو قدرت پانی یہاں پہ پھینکتی ہے نا وہ تقریباً 3.5 بلین کیوبک میٹرز ہے۔ اگر آپ کی آبادی جہاں کی ہو سے 12 ملین، 12 ملین بہت آبادی ہوتی ہے، ابھی جو لیٹسٹ سینسز ہوئے ہیں اس میں 12 ملین سے کم ہے آبادی میرے خیال میں دونوں شہروں کی، مجھے نہیں پتا لیکن اراؤنڈ 10 ہے، 12 ملین بہت آبادی ہوتی ہے۔ اگر آپ 12 ملین آبادی کو اس لحاظ سے پانی سپلائی کریں کہ ہر بندے کو ہر روز 40 گیلن پانی ملے، یہ 40 گیلن پر پرسن پر ڈے کا جو ہے یہ ایک انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے، امریکہ کے بہت سے شہروں میں اس سکیل کے اوپر پانی پرووائڈ کیا جاتا ہے، تو آپ کا 3.5 بلین کیوبک میٹر پانی بارش سے یہاں پہ آتا ہے۔ اس سکیل کے اوپر آپ 12 ملین کی آبادی کو اگر آپ نے پانی پرووائڈ کرنا ہو تو آپ کو صرف 0.7 بلین کیوبک میٹر کی ضرورت ہے، یعنی جتنا پانی قدرت آپ کو دیتی ہے 12 ملین کی آبادی پہ بھی آپ کو 0.7 چاہیے، 3.5 میں سے 0.7 یہ تقریباً 1/5 بنتا ہے، یعنی آپ بارش کا پانچواں حصہ بھی اگر اس کو مینج کر لیں، اب ٹوڈے آج کے دن آپ کے پاس وہ سارے ٹولز اور وہ ساری ٹیکنالوجیز ان پلیس ہیں، موجود ہیں، ان کا نالج موجود ہے جس سے آپ یہ 1/5 پانی جو ہے آپ اس کو کیپچر کر کے اپنے ایکویفر میں سٹور کر سکتے ہیں۔ اور مزے کی آپ کو بات بتاؤں کہ یہ کوئی اتنی مہنگی ٹیکنالوجیز نہیں ہیں، یہ ڈیمز جیمز اور کنکریٹ پور کرتے ہیں، مزے کی یہ بات کہ اس یہ کام اگر آپ پنڈی اسلام آباد میں کرنا چاہتے ہیں نا تو آپ نے کنکریٹ نہیں پور کرنی، نہ ہی آپ نے سریے باندھنے ہیں، آپ کی سٹریٹس ہیں، سٹریٹس کے بیچ میں ڈیزائن ہوتا ہے پرویس سٹریٹ اور ریچارج ٹرینچ کا، وہ آپ واکنگ سٹریٹس روڈ کی سائڈ ویز اور اس کے اوپر ڈالتے ہیں، جتنا آپ کا روڈ اور اس کا پانی ہے وہ رن آف ہو کے اس کے بیچ میں جاتا ہے اور زیر زمین ایکویفر میں جا کے جمع ہو جاتا ہے، آپ کو کوئی پمپ نہیں لگانے پڑتے، کچھ نہیں کرنا پڑتا، وہ خود بخود چلا جاتا ہے گریویٹی کے اوپر،
قدرت کا نظام ہے. آپ نے اس کو الٹ کیا ہوا ہے نا کہ جو پانی اوپر سے آتا تھا, پہلی بات تو یہ کہ ہم نے اپنے گراؤنڈ کو اتنا گندا کر دیا ہے کہ وہ جب پانی مکس ہوتا ہے گراؤنڈ کے ساتھ آلودگی کے ساتھ, تو وہ جب زمین میں جذب ہونا شروع ہوتا ہے تو وہ آلودہ پانی ہوتا ہے. پھر جہاں سے پانی نے زمین کے بیچ میں جذب ہونا تھا, آپ نے اس جگہ کے اوپر کانکریٹ بچھا دی, سڑک بنا دی, بلڈنگ بنا دی, اور جگہ ہی نہیں چھوڑی کہ وہ اس کے بیچ میں جائے. نالیاں پکی, ہر چیز پکی. ابھی ایک کوئی بہت ہی مجھے اسٹوپڈ وہ پرپوزل لگا, اس نے کہا کہ یار یہ جو آپ کا نالا لیا نا اس کو پکا کر دیں, اور پکا کر کے اس کے اوپر سلیب ڈال دیں, سلیب کے اوپر آپ دکانیں بنا دیں. یہ اس طرح کے بھی اسٹوپڈ پرپوزل جو ہے. اور مزے کی یہ بات ہے کہ دنیا ان سارے رگما رول سے گزر چکی ہے. ہم بہت ہی بیوقوف ہوں گے اگر ہم وہ چیز ریپیٹ کریں. میں آپ کو کوریا کی مثال دے رہا تھا شروع میں, اس میں یہ چیزیں ہوئی ہیں, لوگوں نے دیکھا کہ یہ چیزیں کام نہیں کرتی. بہت آسان طریقہ ہے کہ آپ دیکھیں کہ نیچر نے کیسے کام کیا تھا, آپ دیکھیں کہ اب میں نیچر کو منیمم ڈسٹربنس کے ساتھ کہاں پہ کام کر سکتا ہوں, کہاں پہ جو نیچر خراب ہو گیا میں اس کو ریسٹور کر سکتا ہوں, آپ کے سسٹم خود بخود ٹھیک ہو جائیں گے. بہت ساری ایسی چیزیں جن پہ ہمیں سوچنا چاہیے, اور ہم یہ بھی امید رکھتے کہ کوئی واٹر ایکسپرٹس اور وہ لوگ جو کہ ان پوزیشنز آف اتھارٹی ہیں, ڈیسیشن میکنگ کی پوزیشنز میں, وہ بھی ہماری یہ بات چیت سنیں گے اور شاید پاکستان کے لیے کوئی اچھے فیصلے ان ٹرمز آف واٹر مینجمنٹ کر سکیں. آخر میں ڈاکٹر صاحب, ایک چھوٹے سے سینٹینس میں کوئی میسج جو آپ ہمارے لسنرز کو دینا چاہیں, تاکہ جب ہم یہ پروگرام ختم کریں تو یہ میسج جو ہے وہ یہ ان کے دماغوں میں جو ہے نا وہ ایمبیڈ ہو جائے. آپ کی پرابلم نہ پیسے نے سالو کرنی ہے, نہ پولیٹیشن نے سالو کرنی ہے, نہ بیوروکریسی نے سالو کرنی ہے, نہ فورن ایڈ نے سالو کرنی ہے. آپ کی پرابلمز آپ نے خود سالو کرنی ہے, اور خود پرابلم سالو کرنے کے لیے آپ کے پاس جو سب سے پاورفل ویپن ہے وہ آپ کا نالج ہے. تو جتنی بھی ہماری نوجوان نسل ہے ان کو تو میں کہوں گا کہ وہ جت جائیں نالج گین کرنے کے لیے, کیونکہ الٹیمیٹلی پرابلمز نالج سے سالو ہوتی ہے, باقی کسی چیز سے نہیں ہوتی. جی سامعین, آپ نے یہ خصوصی پروگرام سنا. ڈاکٹر حسن عباس ہمارے مہمان تھے. امید ہے کہ آپ کو گفتگو جو ہے یہ بات چیت انٹرسٹنگ لگی ہوگی, اور جیسا کہ ڈاکٹر صاحب نے اپنے پیغام میں کہا کہ نالج جو ہے یعنی معلومات جب تک نہیں ہوں گی ہمارے پاس, ہم اپنے حالات چینج نہیں کر سکتے. تو میں بھی یہ کہوں گی کہ نالج حاصل کریں, انفارمیشن اپنے پاس رکھیں, اور خاص طور پہ چونکہ ہم پانی کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, تو جو بھی دنیا میں پانی کے حوالے سے نئی معلومات, نئی ریسرچ ہو رہی ہے, اس سے اپنے آپ کو ابریسٹ رکھیں. اگر ہم چاہتے کہ پاکستان میں پانی کے مسائل حل ہو جائیں, ہر شخص کو پاکستان کے صاف پانی پینے کا بھی میسر ہو, اور باقی بھی جو ہمارے پانی کے مسائل ہیں وہ حل ہوں, تو اس کے لیے انفارمیشن اور نالج جو ہے لیٹسٹ وہ ایکوائر کریں. صرف ایک, ڈاکٹر صاحب نے ایک اور بھی بہت اچھی بات کی کہ جو کاؤنٹر نیریٹو ہے, یعنی کہ ایک ہی قسم کا جو نیریٹو ہے, ایک ہی قسم کا ڈسکورس ہم پروموٹ کرتے ہیں, اس بات کو بھی اپنے ذہن میں رکھیں, اور جو آلٹرنیٹیو وائسز ہیں ان کو ضرور تلاش کریں. اب آج کے دور میں تو سوشل میڈیا جو ہے اس پہ ہم سب استعمال کرتے ہیں, اس پہ بہت ساری معلومات ہیں, اور ریڈیو جو ہے وہ پاکستان میں بہت ریلیونٹ ہے, بہت یوزفل ٹول ہے, جو ہمارے دیہی علاقے ہیں, دور دراز کے علاقے جہاں کوئی اور آواز نہیں پہنچ سکتی, وہاں ریڈیو کی آواز پہنچتی ہے. تو ان ہمارے سامعین سے میں یہ کہوں گی کہ آپ ریڈیو سنا کریں, اس پہ جو بھی اس قسم کی گفتگو ہوتی ہے اس پہ تھوڑا دھیان بھی دیا کریں, اور اپنے اپنے لیول پر, چاہے آپ گاؤں میں رہتے ہیں, قصبے شہر میں رہتے ہیں, جب آپ کو اس طرح کی آپ کو معلومات ملتی ہے تو آپ ضرور جو آپ کے علاقے کے کاؤنسلرز ہیں, سیاستدان ہیں, ذرا ان پہ جا کے تھوڑا سا پریشر بھی ڈالا کریں کہ جی دیکھیے ہمیں یہ معلومات ملی ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے ملک میں ایک پازیٹیو چینج آئے. تو آن دس نوٹ سامعین, آپ سے اجازت لوں گی, اپنا بہت خیال رکھیے گا, ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے. پاکستان زندہ باد.